اللهم لك الحمد كما أنت أحله وصل على محمد كما أنت أحله وحل بنا ما أنت أحله وإنك أنت أحل التقوى وأحل المغفرة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. अल्लाह जल्ला शानहु ने दुनिया की मेहनत को हो या आखरत की मेहनत, इन दोनों को तलब के साथ जोड़ा है। आप दुनिया में ऊंचा बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मेहनत और तलब करना लाजिम होगी। एक बंदा तलब करता है तो तलब मेहनत पे लाती है, तलब न हो इंसान मेहनत नहीं करता, कुर्बानी नहीं देता, मुजाहिदा नहीं करता, अपनी ख्वाहिशात को नहीं तोड़ता। तलब होती है तो मेहनत होती है, तलब न हो मेहनत हरगिज न हो। आखरत के एतबार से जिसके अंदर तलब होगी वही मेहनत पे आएगा, और आखरत के एतबार से जिसके अंदर तलब नहीं होगी वो मेहनत पे नहीं आएगा। आप हजरात में तलब है, दूर परे से मौसम फासलों को और अपनी जिंदगी की मसरूफियात को नजरअंदाज करते हुए तशरीफ लाते हैं, उसकी बुनियाद तलब है। और अगर तलब ना होगी तो करीब रहता हुआ शख्स भी वो नहीं आ सकता। मस्जिद के दरवाजे पे या मस्जिद की दुकानें होती हैं, उनके किराएदार होते हैं, मस्जिद में नहीं आ सकते। बात तलब की है और तलब से अल्लाह के हाँ कबूलियत होती है। अगर तलब ना होगी कबूलियत नहीं होगी। दुनिया तलब से मिलती है, तलब पे आदमी मेहनत करता है, मशक्कत करता है, मुजाहदे करता है, कुर्बानियां करता है। इतनी सख्त गर्मी और सख्त सर्दी में निजाम आलम में कहीं रुकावट पड़ी हो? नहीं पड़ी। उसकी वजह यह है हमें दुनिया की तलब है, और यह तलब सब कुछ बर्दाश्त करने के लिए इंसान को मजबूर कर देती। कुल्फी वाला कहता है मेरी कुल्फी खाओगे तुम्हारा दिल ठंडा होगा, जिस्म ठंडा होगा, जबकि कुल्फी वाला अपने ठेले को घसीटते हुए खुद गर्मी में चल रहा होता है, खुद धूप में चल रहा होता है, खुद ठंडक को नहीं पा रहा और दूसरों को ठंडक मुहैया कर रहा। उसके पीछे तलब है माल की, नफे की, चीजों की। जब माल और नफे और चीजों की तलब होती है फिर इंसान वो कुर्बानियां कर गुजरता है जो शायद गुमान में ना हो, वो कुर्बानियां कर गुजरता है। इसी तरह जब अमाल की तलब होती है, अमाल की तलब होती है तो उस वक्त भी इंसान वो कैफियतें, वो अमाल करता है जो कोई नहीं कर सकता। हमारे यहां दर्श में एक रिसाला निकलता है शोहरे नामदार, उसकी एडिटर है एक बूढ़ी खातून है बहुत ज्यादा। वो आई किसी गरज से, अपरी पढ़ा तो मुझसे एक जिक्र पूछा, तो मैंने एक जिक्र बता दिया। मैंने कहा ये अल्लाह का नाम है, आप पढ़ा करें। उन्होंने बड़ी सी तस्बीह बना ली, चंद तस्बीहां सौ सौ की जोड़ के उसको बड़ी तस्बीह बना ली और उस तस्बीह को रख लिया। सच्ची तलब थी उनके अंदर, सच्ची तड़प थी। अब वो तस्बीह रख ली, अब वो जिक्र करना शुरू कर दिया अल्लाह जल्ला शानहु के नाम का, करना शुरू कर दिया। वो अल्लाह वाली मुझे कहने लगी कि मैंने इतने करोड़ जिक्र कर लिया और मेरे गुमान में नहीं था कि मैं इतना लाखों करोड़ों जिक्र कर सकूंगी। सच्ची तलब ने अल्लाह उनके दिल पे अल्लाह के नाम को जारी कर दिया, और सच्ची तलब ने उनके दिल पे अल्लाह के नाम को रोशन कर दिया। एक साहब मेरे पास आए और कहने लगे कोई जिक्र बता दें। बैत हुए और मैंने उनसे अर्ज किया आप दरूद पाक पढ़ा करें, मुख्तसर दरूद है, हर दरूद पाक नूर है, हर दरूद का अपना एक मर्तबा और मकाम है,
اور سب سے افضل درود جو ہے وہ درود ابراہیمی ہے. تو میں نے ان سے عرض کیا کہ یہ درود پڑھا کریں صلی اللہ علی محمد، مختصر سا درود ہے، یہ پڑھ لیا کریں. انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا. پھر ایک دفعہ پھر ملے تو کہنے لگے کوئی اور ذکر بھی بتا دیں. تو میں نے کہا اللہ جل شانہ کی سب سے بڑی توحید اور اللہ کی سب سے بڑی عظمت اور اللہ کی سب سے بڑا جلال اور طاقت اور قوت سورۃ اخلاص میں ہے. وہ اللہ کے حبیب کی شان ہے اور سورۃ اخلاص میرے اللہ کی شان ہے اور پاکی ہے، شان بھی ہے پاکی بھی ہے. تو میں نے ان سے عرض کیا کہ یہ درود پاک پڑھا کریں اور سورۃ اخلاص پڑھا کریں. اب انہوں نے درود پاک پڑھنا شروع کیا اور سورۃ اخلاص پڑھنا شروع کیا، اور وہ پڑھتے گئے پڑھتے گئے. طلب سچی تھی، سچی طلب نے محنت کرایا. کہنے لگے رات کو اٹھتا ہوں تو سورۃ اخلاص پڑھنا شروع کر دیتا ہوں یا درود پاک پڑھنا شروع کر دیتا ہوں، دن کو رہتا ہوں تو یہی پڑھتا رہتا ہوں. اب سچی طلب نے محنت کرایا. طلب سچی ہو تو محنت سچی بن جاتی ہے، اور طلب سچی نہ ہو تو ہر تھوڑا سا تنکا بھی اس کے لیے رکاوٹ بن جاتا ہے، ہر ذرہ بھی پہاڑ بن جاتا ہے. تنکا جنگل بن جاتا ہے اور ذرہ پہاڑ بن جاتا ہے اگر سچی طلب نہ ہو. پھر اس کے لیے چھوٹی سی گرمی، سردی، بارش، طوفان اور راہیں، اس کے لیے پھر یہ دیواریں بن جاتی ہیں. کہتے جی فلاں رکاوٹ پڑ گئی اس لیے میں نہیں آ سکا. اگر سچی طلب ہو تو پھر کوئی رکاوٹیں نہیں ہوتی، پھر انسان چلتا ہے منزل کی طرف، بڑھتا ہے منزل کی طرف اور آگے سے آگے بڑھتا ہے. آپ یقین جانیے انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا اور پڑھتے گئے اور پڑھتے گئے سورۃ اخلاص کو پڑھنا شروع کیا. آقا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیٹھے تھے، حدیث کا مفہوم ہے، آپ کی خدمت میں حضرت جبریل تشریف لائے تھے. ایک صحابی آئے تو سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس صحابی کو پسند فرمایا. تو جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس صحابی کا تو عرش میں بھی تذکرہ ہوتا ہے اور عرش کے آسمان والے جو فرشتے ہیں وہ بھی اس کو پسند کرتے ہیں. تو حضور نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ فرمایا اس صحابی کے اندر دو صفات ہیں. ایک صفت یہ ہے کہ ان کے اندر تواضع ہے، تواضع، اور دوسری صفت یہ ہے اس صحابی یہ کثرت سے سورۃ اخلاص پڑھتا ہے، اور کثرت سے سورۃ قل ھو اللہ اخلاص پڑھتا ہے. ان دو تحفوں کی وجہ سے، دو نعمتوں کی وجہ سے عرش کے فرشتے اور آسمان والی مخلوق بھی اس صحابی سے محبت کرتی ہیں. انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا، طلب سچی تھی، پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے، لاکھوں پہ پہنچ گئے، اور لاکھوں سے کروڑوں پہ پہنچ گئے، اور کروڑوں سے اربوں پہ پہنچ گئے، اربوں اربوں. ہمارے ایک دوست تھے، میں چھوٹا سا تھا، ان کے نانا تھے، ان کو کہتے تھے نانا لاکھاں پتی. جس دور میں کسی کے پاس لاکھ روپیہ ہوتا تھا، لاکھ روپیہ، میں نے کہا، یہ کہنے لگے یہ نو لکھا بازار ہے، نو لکھا محل ہے، نو لکھا فلاں، یعنی اس پہ نو لاکھ لگے تھے. چمنی کی بکری آ جاتی تھی تو ان کے نانا تھے بابا جی، ان کو کہتے تھے نانا لاکھا پتی. اس وقت تو ان کے پاس کچھ نہیں تھا، بوڑھے ہو گئے تھے، یہ آج سے 20 سال پہلے کی بات ہے، اس سے بھی زیادہ. تو لیکن ایک دور تھا ان کے پاس لاکھ روپیہ تھا. تو وہ مسجد میں جاتے تھے اور نماز کے بعد پھر اللہ پاک سے دعائیں کرتے تھے، پھر ناک رگڑتے تھے، اللہ تو مجھے معاف کر دے. اب وہ شرارت کرتے تھے، کہہ رہے نانا جی میں جا کے نا آپ کو اللہ سے شکایت کروں گا. کہہ رہے اب وہ اس کے پیچھے پڑ جا، میں بھی کہہ دیتا میں بھی کروں گا. اب ان کے پیچھے پڑ جاتے تھے، ہماری منت کرتے تھے اللہ کے واسطے میری اللہ سے شکایت نہ کرنا، میں نے تو بڑی مشکل سے اللہ سے معافی کرائی. مال اکٹھا کیا، لاکھا پتی بن گئے، اور لوگوں نے لاکھا پتی کہنا شروع کر دیا. اس مثال پہ میں نے یہ مثال دی ہے، اعمال اکٹھے کیے تو ارب پتی بن گئے.
خود کہنے لگے کہ مجھے گمان ہی نہیں تھا کہ میں اتنا ذکر کر لوں گا، اتنا درود پاک پڑھ لوں گا، اتنی سورۃ اخلاص پڑھ لوں گا، گمان ہی نہیں کر سکتا. کہنے کے اللہ جل شانہ کی رحمت دیکھیں کہ اللہ پاک نے نسبتوں کی برکت سے اور اس کی سچی طلب پہ اللہ جل شانہ نے اس کو درود پاک کی توفیق دی اور کئی ارب درود پاک ہو گیا، ارب ارب. ایک دفعہ میں نے ان سے 300,000 درود ہدیہ لیا، ادھار لیا. میں نے کہا مجھے 300,000 درود ادھار دیں. میں نے کہا قابل ناقابل واپسی ہے، قرض حسنا ایسا ہے جو قابل واپسی نہیں ہے. 300,000 درود میں نے ادھار لیا. مجھے ایک صاحب کہنے لگے کہ وہ فوت ہو گئی ہے، ایک ان کے لیے کوئی آپ ذکر دے دیں. اور میں تو کیا ذکر کروں، میرے پاس کوئی بچا نہیں تھا. جو کرتا ہوں اللہ کی حبیب کی امت کو بخش دیتا ہوں، جو بھی کچھ تھوڑا بہت ہو جاتا ہے کبھی کبھی، اور میرے پاس اس وقت کوئی ذخیرہ نہیں تھا. تو میں نے ان سے جو ہے میں نے 300,000 درود لیا، اور 300,000 درود لے کے اللہ سے عرض کی، اللہ محنت تو اس کی ہے، ذریعہ میں ہوں، میں اس کی روح کو بخش رہا ہوں. وہی صاحب جنہوں نے خواب میں اس کو عذاب سے دیکھا تھا، اسی صاحب نے، اچھا میں نے تذکرہ نہیں کیا کسی سے اس کا، دیا ہدیہ تذکرہ نہیں کیا. انہوں نے خواب میں دیکھا کہ وہ کہتے ہیں کہ میرے طارق کا شکریہ ادا کرنا، اس کا درود مجھے پہنچا ہے، میرا 24-26 سال کا عذاب مجھ سے ٹل گیا. دنیا کے اعتبار سے آپ کسی سے مال لے کے کسی کو دے دیں، اس کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے. اس طرح اعمال کا ہدیہ بھی ہوتا ہے، جس طرح مال کا ہدیہ ہے، اس طرح اعمال کا ہدیہ ہے. جب سچی طلب ہوتی ہے اللہ سینہ کھول دیتا ہے، اللہ دل کھول دیتا ہے، اللہ زبان کھول دیتا ہے، اللہ اس کے دل کی دنیا کو، دل کی رگوں کو کھول کے اس کے لیے اللہ کے نام کو یاد کرنا آسان ہو جاتا ہے. اور وہ ذکر کیا اس بندے نے، اور وہ اب تک لگا ہوا ہے، بیمار ہے، پریشان ہے بیچارہ، بڑھاپا ہے بہت زیادہ، بعضوں کا بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے. لیکن ایک دفعہ کہنے لگے میں نے اللہ سے عرض کیا کہ الہی اتنا ذکر تیرا نام لیتا ہوں بے بیماری میں مبتلا ہے، تو میرا اللہ مجھے اس بیماری سے نجات دے دے. کہنے لگے خواب میں کوئی کہنے والے نے مجھے کہا کہ تو ہمیں اس حالت میں اچھا لگتا ہے، اگر کہتے تو پھر ٹھیک ہے شفا دیتے. میں کہا نا اللہ ٹھیک ہے، میرے تو ہمیں اس حالت میں اچھا لگتا ہے. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جب بیماری تکلیف تھی، اللہ پاک دن میں 2 دفعہ پوچھتے تھے میرا ایوب کیا حال ہے. کسی نے پوچھا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے سب سے بہترین دن کون تھے، کہا کہ وہ بیماری والے. تو کہنے لگے وہ کیسے، کہا اس میں 2 دفعہ میرا اللہ پوچھتا تھا، بیماری کے بعد تو اللہ پوچھتا ہی نہیں ہے. وہ میرے سب سے بہترین دن تھے. جب سچی طلب ہو بندے کے اندر، سچی تڑپ ہو، پھر اللہ اس دل کی دنیا کھول دیتے ہیں، پھر اس کو اللہ کا ذکر، پھر اللہ کی یاد اس کے بھی آسان ہو جاتی ہے. اللہ کا ذکر، پھر اللہ کی یاد اس کے بھی آسان ہو جاتی ہے. مال کی سچی طلب ہو اس کو دھوپ نہیں لگتی. جو اپنا سودا دھوپ پہ بیچتا ہے، جو اپنا کام دھوپ پہ کرتا ہے، اس کو دھوپ نہیں لگتی. مال کی سچی طلب ہو اس کو نیند نہیں آتی. اسٹیشن ہے، ایئرپورٹ ہے، اڈے ہیں، اور زندگی کے ایسے ہسپتالے ہیں، کہاں نظام ہے، جن کو رات کو بھی دن کو نظام چلتا ہے. وہ رات کو اگر اس کا دکان ہے، کاروبار ہے کوئی، تو اس کو نیند نہیں آتی. جو رات کی شفٹیں کرتے ہیں ان کے اندر زہر ہے، اس پیسے کی طلب ہے، ضرورت ہے، تو ان کو رات کو نیند نہیں آتی. کیوں؟ نیند ضرورت ہے انسان کی، اور اللہ جل شانہ نے رات کو نیند کے لیے بنایا، لیکن اس کو نیند اس لیے نہیں آتی، اس کے اندر ایک طلب ہے، ایک تڑپ ہے، ایک طلب ہے، ایک تڑپ ہے. جب سچی طلب آتی ہے اللہ والے، سچی تڑپ آتی ہے، پھر یہ دنیا کے پسینے، گرمیاں، سردیاں اس کے لیے کوئی رکاوٹیں نہیں بنتی. پھر گھریلو معاملات، زندگی کے معاملات، بازاروں کے معاملات، ملکی معاملات، عالمی معاملات اس کے لیے رکاوٹیں نہیں بنتے. معاشی نظام کمزور ہے یا مضبوط، اس کے لیے رکاوٹ نہیں بنتا. کسی کا کمزور ہوا کہنے لگے میں کما نہیں سکتا، کیسے یہاں آؤں گا، اور کسی کا معاشی نظام مضبوط ہوا کہنے لگے فرصت نہیں ملتی میں کیسے آؤں گا، اس کے رکاوٹ نہیں بنتی یہ چیزیں، اگر سچی طلب ہو اور سچی تڑپ ہو. میرا اللہ دل کی دنیا کو پڑھتا ہے، اس بندے کے اندر طلب کیسی ہے، اس بندے کے اندر تڑپ کیسی ہے. وہ تو دل کی دنیا کو دیکھتا ہے، اس کے مطابق فیصلے کرتا ہے.
میں ان سے کہنے لگا ایک دفعہ جنہوں نے اللہ کا ذکر کیا عربوں کے قریب, میں نے کہا لگتا یہ ہے کہ اللہ جل شانہ نے آپ کو پہلے پرکھا ہے اور اللہ پاک نے اچھی طرح پرکھ کے پھر آپ کو دیکھا ہے, اور دیکھنے کے بعد میرے اللہ جل شانہ نے پھر جو ہے اللہ پاک نے پھر آپ کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے کہ اللہ نے کہا ٹھیک ہے میرے بندے آپ کو میں نے پرکھ بھی لیا, آپ کو سمجھ بھی لیا, سارا کچھ کر لیا, اب ایسا کریں کہ میں آپ کا سینہ اپنے نام کی برکت سے اپنے نام سے کھول دیتا ہوں, اور اللہ نے اس کا سینہ کھول دیا. آپ میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو کہتے تھے میں ایک تسبیح نہیں پڑھ سکتا تھا, ایک تسبیح نہیں پڑھ سکتا تھا, ایک تسبیح میں ایک تسبیح نہیں پڑھ سکتا تھا, لیکن اب وہ کہہ لیں کہ عالم یہ ہے کہ میں لاکھوں کا ذکر کر لیتا ہوں. بھائی اس کو تالا لگایا کرو, اور وہ احساس نہیں چل رہے. کہنے لگے میں اس کو کیا کرتا ہوں, میں اس طرف توجہ کریں, ایک تسبیح نہیں پڑھ سکتا تھا ایک تسبیح, اور کہنے لگے اب عالم یہ ہے کہ میں لاکھوں ذکر کر لیتا ہوں. اس کی وجہ کیا ہے, کبھی سوچا آپ نے؟ کہنے لگے میں نماز نہیں پڑھتا تھا اب تہجد پڑھتا ہوں, پہلے فرائض نہیں پڑھتا تھا سنتیں پڑھتا ہوں, موقع غیر موقع نوافل پہ آ گیا ہوں. جب سچی طلب ہوتی ہے اور سچی تڑپ ہوتی ہے, اللہ جل شانہ دل کی دنیا کھول دیتے ہیں. بقی ایک بزرگ تھے ابن مخلد, بڑے اللہ والے تھے, ان کے اندر سچی طلب ہوئی. اوہو, اندلس سے چلے, سمندروں کا سفر کیا, افریقہ کے جنگلوں سے گزرے. آج سے صدیوں پہلے کی بات ہے, میں دوسری صدی کا واقعہ سنا رہا ہوں. اور سنا کہ بغداد میں ایک درویش رہتے ہیں, امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ. اللہ نے ان کو علم کا عروج دیا ہے, کمالات ہیں, علم کے سمندر ہیں, ان سے جا کے کوئی علم سیکھ لوں, اللہ جل شانہ کا نام سیکھ لوں, حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت, آپ کی کوئی حدیثیں, آپ کے علم کا نور لے لوں. اب یہ چل پڑے وہاں سے, اور سفر کرتے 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 جب بغداد کے شہر پہ پہنچے تو پتا چلا کہ ان پہ تو بہت کڑا وقت ہے, کہ مامون کے دور میں خلق قرآن کا مسئلہ معتصم کے دور میں اور آگے بڑھا, معتصم کے بعد واثق باللہ آیا, پھر متفق باللہ, اور یہ اس کے بعد پھر یہ معاملہ کچھ ختم ہو گیا واثق باللہ کے بعد, لیکن معتصم کے دور میں یہ بہت سخت تھا, پریشان, اور ان کو گھر میں قید کیا ہوا تھا, ان کے تدریس پہ, ان کی تعلیم پہ, ان کے حدیث پہ, ان کی مسند پہ وقت کے بادشاہ نے پابندی لگائی ہوئی تھی. یہ ایک سرائی میں پہنچے, لوگ بیٹھے ہوئے تھے, مسافر بھی بیٹھے ہوئے تھے, مقیم بھی بیٹھے ہوئے تھے, ایسے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو جہاں رہنے والے. انہوں نے لوگوں سے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے حالات پوچھے, بقی بن مخلد نے حالات پوچھے کہ ان کا کیا حال ہے. کہنے لگے ان سے تو ملاقات مشکل ہے, اور ان سے جو ملاقات کرے گا بادشاہ اس کو پکڑ لیتا ہے, اس کو قید و بند میں مبتلا کر دیتا ہے. اس نے لوگوں سے امام صاحب کا گھر پوچھا, کوئی اس کا گھر بتانے کو تیار نہیں تھا. یہ مسافر پردیسی آدمی ہزاروں میل کا سفر کر کے آیا تھا, ہزاروں میل کا سفر پیدل سفر کر کے, غربت و تنگ دستی کے اندر. آخر پوچھتے پوچھتے امام صاحب کا گھر پہنچا, دروازہ کھٹکھٹایا, امام صاحب اندر آئے, اپنے حالات بتائے, فرمانے لگے چپکے سے گھر کے اندر آ جا, گھر کے اندر لے گئے. میں کہنے لگے میرے تو یہ حالات ہیں, میں اس وقت ابتلا آزمائش سے گزر رہا ہوں, اور یہ دین والوں پہ ابتلا آزمائش ازل کا حصہ ہے, یاد رکھنا. جو اللہ کی محبت پہ سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عشق میں آتا ہے, اس کے لیے ابتلا اور آزمائش آتی ہے, کبھی گھر سے, کبھی گھر کے باہر سے, کبھی اندر سے, کبھی باہر سے, اس پہ آزمائش آتی ہے, آزمائش اس پہ آتی ہے. تو کہنے لگے کہ وہ تو آزمائش تھی, میرے پر آزمائش ہے. کہنے لگے راہ نکالوں میں کیسے, میں تو آپ سے لینے آیا ہوں, میں تو آپ سے لینے آیا ہوں.
نور نبوت لینے آیا ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام کا وہ نور تھا جو حدیث کی شکل میں وہ لینے آیا ہوں, کیا کروں؟ تو وہ کہنے لگا چلو ایسا کرو, اس کے لیے پھر ایسا کریں آپ کہ بھکاری بن جاؤ, فقیر بن جاؤ اور فقیروں کا بھیس بدل دو, اور فقیروں کا بھیس بدل کے نا میرے پاس روز آؤ, صدا دو, اور جب صدا دو گے میں آپ کو کچھ حدیثیں سنا دیا کروں گا, خیرات یہی ہوگی. کہنے لگے ٹھیک ہے. اب اس اللہ کے بندے نے فقیروں کا بھیس بدلا. اس دور میں فقیروں کا جو بھیس ہوتا تھا وہ بدلا, کشکول لیا, ہاتھ میں لاٹھی لی اور چل پڑے. جب امام صاحب کی گلی میں پہنچے تو صدا لگائی, اور اس وقت میں امام صاحب منتظر تھے جو وقت امام صاحب نے دیا تھا اس کو علم نبوت حاصل کرنے کے لیے, قال اللہ قال الرسول حاصل کرنے کے لیے. یہ وہاں پہنچے, انہوں نے دروازہ کھولا, چپکے سے اندر بٹھایا, دو چار حدیثیں سنائی اور فرمایا آج کا یہی سبق ہے. اور ان کے جھولے کے اندر وہ قلم دوات موجود تھیں, انہوں نے لکھ لی. اب دوسرے دن کا انتظار کرنے لگے, پھر دوسرے دن یہی کیا, دوسرے دن بھی یہی کیا, اور اس طرح ایک سال گزر گیا, دو سال گزر گئے اور 28 سال گزر گئے, اور یہ بھکاری بن کے ان کے اندر طلب تھی, سچی طلب تھی, ان کے اندر سچی طلب تھی. اور اللہ جل شانہ نے امام صاحب پہ آزمائش کا دور ختم کر دیا, ختم ہو گیا, اور آنے والے خلیفہ نے انہیں بڑی عزت اور وقار دیا, اور امام صاحب کی مسند سجتی تھی, عود کی دھونی دی جاتی تھی, لوبان دھکائے جاتے تھے اور خوشبوئیں بکھیری جاتی تھیں, اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی احادیث کو پڑھا جاتا تھا. اور آپ حیران ہوں گے, امام صاحب اس پردیسی کو سب سے آگے بٹھاتے تھے, بڑے بڑے شاگرد تھے, اس سے عقل میں بڑے, شعور میں بڑے, علم میں بڑے, مطالعے میں بڑے, فصاحت میں بڑے, بڑے بلاغت میں بڑے, لیکن اس کو آگے بٹھاتے تھے. اور ایک بات بار بار فرماتے تھے, بھائی اس پردیسی اندلسی کا خیال کرنا, یا اس دور میں ہم سے علم نبوت لینے آیا تھا جس دور میں سارے چھوڑ گئے تھے, اور بار بار اس کا واقعہ سناتے, یہ بھکاری کا اور سائل کا اور فقیر کا لباس بدل کے ہم سے آ کے لینے آتا تھا. میرے دوستو, اگر سچی طلب ہو اللہ والو, اگر سچی طلب ہو تو پھر فقیر کا لباس بدلنا کوئی اس کے لیے مسئلہ نہیں ہو. اگر سچی طلب ہو تو پھر یہ دھکے کھانا, مجھے روز اس کے غم میں یوں ہی ساری رات کرنا, کہیں چپ کے رونا, کہیں دل سے بات کرنا, یہ دھکے کھانا پھر اس کے لیے سعادت بن جاتا ہے, اس کے گلے کا ہار بن جاتا ہے, اس کے سر کا تاج بن جاتا ہے. تو یہ لوگوں کی باتیں سنے گا, اس پہ اعتراضات اٹھیں گے, لیکن یہ ان اعتراضات کو کبھی بھی اپنے لیے, ان راہوں کے لیے, یہ اعتراضات اس کے لیے کبھی ان راہوں میں رکاوٹ نہیں بنیں گے, کیونکہ اس نے تو طے کیا ہوا ہے کہ میری زندگی کا حاصل یہی ہے, میری زندگی کا مقصد یہی ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ کے حبیب علیہ السلام کی محبت کو لینا, عشق رسول کو اپنے سینے سے سجانا, اطاعت نبی علیہ السلام کو اپنی زندگی کی شاہراہ بنانا, اس نے تو فیصلہ کیا ہوا ہے. اور جس نے یہ فیصلہ کیا ہے تو اس کے لیے یہ تانے, اس کے لیے یہ بندشیں اور اس کے لیے اعتراضات, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. میرے دوستو, اپنی منزلوں کو طلب کے ساتھ سجاؤ. جب سچی طلب ہوتی ہے پھر کوئی چیز رکاوٹ نہیں بنتی, جب سچی طلب ہوتی ہے پھر انسان عمل کی زندگی کے اندر اور کمالات کی زندگی کے اندر سچا بڑھتا چلا جاتا ہے, بڑھتا چلا جاتا ہے. ایک اللہ والے تھے, وہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے حضرت کی خدمت میں جاتا تھا اور جو وہ فرماتے تھے میں لکھتا تھا اور وہ بہت بڑی بیاض بن گئی.
ایک دفعہ بارش ہوئی، کچا میرا مکان تھا، چھت سے پانی ٹپکا اور پانی بڑھ گیا، اور اس پانی کی وجہ سے وہ ساری پیاز پانی میں پھینک گئی اور اس کی سیاہی پھیل گئی اور کاغذ کے اندر جذب ہو گئی۔ موٹا ہاتھ کا کاغذ بنا ہوا ہوتا تھا، ہاتھ کا کاغذ۔ کہنے لگے مجھے کسی نے کہا کہ لوبان جو ہے، لوبان اس کو لگا اوپر، اس کو لگانے سے اس کے حرف جو ہیں واضح ہو جائیں گے، جب حرف واضح ہو جائیں گے پھر تو اس سے پڑھے جائیں گے۔ حضرت کی مجالس اتنی مجھے محبوب تھی کہ ہر بات کے اندر آخرت کی طلب تھی اور آخرت کی تیاری کا نظام تھا، اللہ جل شانہ کے تعلق اور اللہ کی محبت کی عظمت تھی، تو میں نے کہا کسی طرح مجھے لفظ پڑھے جائیں، اور میں نے لوبان زیادہ لگا دیا، اور لوبان جو زیادہ لگایا اس پہ آگ لگ گئی، اور اس پہ جو آگ لگی اور میری دونوں آنکھیں جاتی رہی۔ اب اگلی بات اس سے بھی عجیب ہے، ان لوگوں کے طلب کے قصے جب پڑھتے اور سناتے ہیں تو عقلیں حیران رہ جاتی ہیں، یا اللہ یہ دنیا میں ایسے لوگ بھی گزرے ہیں، ایسے لوگ بھی گزرے ہیں۔ تو کہنے لگے کہ میں بعض اوقات لوگوں کو آنکھیں دکھاتا تھا، لوگ مجھ سے پوچھتے تھے ابو عبداللہ تیری آنکھوں کا کیا ہوا، کیسے ہوئیں؟ تو کہنے لگے میری آنکھیں شہید ہوئی ہیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں، یہ شہید ہیں، یہ آنکھیں نہیں ہیں۔ پھر میں انہیں قصہ سناتا کہ میں اپنے شیخ کی محفل میں جاتا تھا، وہاں میں نے جو کچھ سنتا تھا پھر اس کو ڈائری میں لکھتا تھا، ایک کاپی بنائی ہوئی تھی، میری کاپی بھیگ گئی، میں نے طلب کی وجہ سے اس پہ لوبان زیادہ لگا دیا، اس کو آگ لگ گئی، اور آگ لگنے کی وجہ سے میرا حال یہ ہوا کہ میری دونوں آنکھیں جاتی رہیں، اور مجھے اس آنکھوں کے اندھے پن پہ فخر ہے۔ روز جزا قیامت کے دن میرا اللہ مجھ سے پوچھے گا، میرے بندے تیرے پاس کیا ہے؟ الہی دو شہید آنکھیں تو جانتا ہے، صرف تیرے اور تیرے حبیب کے نام کی محبت میں میں نے آنکھیں تیرے بارگاہ میں سپرد کر دی۔ اللہ والو اپنی طلب کو بڑھاؤ، اپنی طلب کو اور زیادہ بڑھائیں، اپنی طلب کو۔ مجھے اس بات کا احساس ہے کہ آپ کی سچی طلب ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، سچی طلب ہے تو آپ یہاں بیٹھے ہیں۔ جتنا بڑا شہر اتنی زیادہ مصروفیت، یہ سچی طلب نے آپ کو یہاں بٹھایا ہوا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں آپ ایسے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ کئی لوگ مجھے بتاتے ہیں کرایہ نہیں ہوتا، ایسے غربت اور فاقوں کے مارے پیدل آتے ہیں۔ کئی لوگ کہتے ہیں گاڑی راستے میں پھنس گئی، خراب ہو گئی، اسے سائیڈ میں کہیں کھڑا کیا، رکشے ویگن پہ بیٹھے پہنچ گئے، موٹر سائیکل خراب ہوئی، اسے راستے میں کسی کے حوالے، کسی دکاندار کے، کسی گھر کے پہنچ گئے۔ جب طلب سچی ہوتی ہے راہیں کھل جاتی ہیں، راستوں کی ساری رکاوٹیں، بیریئر سارے کے سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ اپنی طلب کو بڑھائیں، دنیا کے اعتبار سے طلب بڑھی نا، اس میں جو رکاوٹیں آئیں اور اس میں جو تکلیفیں آئیں، ہر رکاوٹ اور ہر تکلیف کو سعادت سمجھا۔ ایک مل اونر کہنے لگے، جب میں نے پہلی دفعہ مل لگائی نا، دن اور رات مل چلانی تھی، دن اور رات، تو کہنے لگے میں مل اپنی چلاتا رہا، دن رات مل چلتی رہی چلتی رہی چلتی رہی، اور مجھے اوپر بیٹھنا تھا، ہفتوں ہفتوں مجھے سونے کا وقت نہیں ملتا تھا، ہفتوں گزر جاتے تھے میں سو نہیں سکتا تھا، میرے ساتھ یہ حال ہوتا تھا۔ پاکستان کے ایک مشہور بینک ہے، جو اس کا مالک ہے، جب اس نے، بہت پرانی بات ہے، بینک شروع کیا تو ایک قدم اس کا پاکستان میں ہوتا تھا، دوسرا دبئی میں ہوتا تھا، تیسرا انگلینڈ میں ہوتا تھا، اور وہ مستقل چکر لگاتا تھا اپنے بینک کو بنانا، بینک کو سنوارنا، اس کی شاخیں ملک میں بنانا، بیرون ملک سے اس کے رابطے، اس کی ترتیب، اس کی تزئین، اس کا کمال، سب کچھ۔ آخرکار بیوی نے عدالت میں مقدمہ دائر کر دیا کہ 6 ماہ سے
इस शोहर ने मुझे एक वक्त भी मेरे साथ बैठ के खाना नहीं खाया, 6 माह हो गए और मैंने इसको देखा नहीं है, मैं इसके साथ नहीं रह सकती। लाहौर के एक बड़े डॉक्टर हैं कि उनके बच्चों ने आखिर एहतजाज किया कि 2 हफ्ते हो गए, इतना अरसा हो गया ना अम्मा को देखा ना अब्बा को देखता, अम्मी भी डॉक्टर है अब्बू भी डॉक्टर है, और जो है मुलाजिम खाना खिलाते हैं, मुलाजिम प्यार करते हैं, मुलाजिम सुलाते हैं और मुलाजिम स्कूल से लाते हैं, मुलाजिम स्कूल में ले जाते हैं, मुलाजिम खिलाते हैं, फुटबॉल है, ये है, फला है, अम्मा कहां है, अब्बा कहां है। दुनिया की तलब ने माओ से जुदा कर दिया, दुनिया की तलब ने बाप से जुदा कर दिया। ऐसा कोई हो जिसे अल्लाह की तलब हो, जिसके अंदर और उसके हबीब सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तलब हो, और उस तलब में ऐसी वो जुदा हो जाए अपनी मोहब्बत में कि मैं घर से जुदा नहीं करना चाहता लेकिन इतना कहता हूं कि घर से इतना तो जुदा हो जाए, इतना तो जुदा हो जाए कि कुछ तो अल्लाह की मोहब्बत के लिए कुछ मेटीरियल हासिल कर लें। हफ्ते के बाद ये थोड़ा सा वक्त होता है, अपने आप को इसके लिए फारिग कर लें और कह दें इन हसरों से तो कह दो कहीं और जा बसें, इतनी जगह कहां है दिले दागदार में। हफ्ते के बाद तो कह दें, आजम क्लाथ मार्केट में मुझे याद है, बड़ी पुरानी बात है, मैं शाल ले रहा था, 86-87 की बात है, मैं शाल ले रहा था गर्मियों के सर्दियों की ओढ़ने वाली, नमाज जोहर का वक्त हुआ, मुझे बाद वक्त खुशी होती है नमाज के औकात में अपनी का दफ्तर बंद हो जाता है, खुशी होती है। 2 टेलीफोन पड़े हुए थे उसके पास, एक बजता था उठाता एक कान से, दूसरा दूसरे कान से, बहुत होलसेल का ताजर था और मुझे किसी ने कह दिया वहां चला जा वहां सस्ती मिल जाएगी, होलसेल का ताजर है। अब मैं जब वहां गया ना, ये मेरे खड़े वाक्य है, जोहर की अजान हुई, घंटियां बज रही हैं, तो उसने टेलीफोन पे यूं हाथ मारा, कहा छोड़ो ये तो बजते रहेंगे, अब मेरे अल्लाह की अजान बजी है, अब मेरे अल्लाह का नाम मैंने सुना है, छोड़ बस, छोड़ दिया उसने। उस करीम की तलब ऐसी हो, अल्लाह जल्ला शानहु के नाम की तलब ऐसी हो, फिर कोई चीज हमें अच्छी ना लगे। उम्महातुल मोमिनीन फरमाती हैं, हमारी माएं, उम्मत की माएं, मेरे आका कमली वाले की अहलिया बेगमात फरमाती हैं, कमली वाले हमारे साथ बैठे होते थे, हंसते थे, मुस्कुराते थे, बात करते थे, लेकिन जब बिलाल की अजान आती थी तो ऐसे हो जाते थे जैसे हमें जानते ही नहीं। अमाल के एतबार से अपनी तलब बढ़ती चली जाए, बढ़ाते चले जाए, और अपनी अपनी मोहब्बत, अपने मुजाहिदा, अपनी कुर्बानी बढ़ाते चले जाए, और उस मोहब्बत और मुजाहिदे और कुर्बानी में जो बातें आए और जो लोगों की सुननी पड़े उस बातें और सुनने में बर्दाश्त करते चले जाए। मुझे उस दिन एक साहब आए, मैंने कहा इतना अरसा दस में नहीं आए, मुझे एहसास हुआ कि आप नजर नहीं आए। मैंने कहा पहले तो मुसाफा करता था, बंदे सामने आते थे, मुसाफा नहीं हो सकता खाने की वजह से, लेकिन मुझे एहसास हुआ ऊपर तो नहीं, मैंने कहा बैठे रहे कहीं, कहा नहीं मैं नहीं आ सका। नहीं, क्यों नहीं आए? कहने लगे हमारे एक पड़ोसी आता था, उसने जाके मुझे मेरी वालदा को कह दिया और वालिद को कह दिया, वो कहने लगे तो तालिबान बन जाएगा तुम्हारा बेटा। और फिर तुम्हारे घर में छापा पड़ेगा, सारे तुम पकड़े जाओगे। अम्मा ने सुना ना, अम्मा ने कहा ओहो, अम्मा ने कहा बेटा तू ना जाए। और फिर कहने लगे मैं आता हूं, मेरे वालिद मुझे गालियां देते हैं, फलां ऐसे कहते हैं, फलां ऐसे कहते हैं। मैंने कहा अगर मैं तेरे जितना दिल रखता तो मैं तुम्हारे कब पे छुट्टी कर चुका होता, जितना मुझ पर बातें होती। और मैं तो दफ्तर वालों को कहता हूं कि मुझे वो बात बताओ जो मेरे ऊपर एतराज हो, मुझे कोई तारीफ मत बताओ, मैं तो मौत तक सीखने वाला हूं, मौत तक इस काबिल हूं कि मेरी इस्लाह होती रहे होती रहे होती रहे। मैं तो अपने आप को मौत तक इस काबिल समझता हूं, मरने से पहले भी अगर मेरी इस्लाह हो गई तो फिर भी सौदा खरा हो गया।
और मैंने उससे कहा, मैंने कहा घर वालों को जाके कह दे कि हम वो लोग हैं जो उम्मत के हर तबके के लिए खैरकाही का जज्बा रखते हैं, हम वो लोग हैं जो उम्मत के गैर मुस्लिमों के लिए, वो यहूदी हैं, वो ईसाई हैं, वो हिंदू हैं, वो अंग्रेज हैं, उनके लिए खैरखाही का जज्बा रखते हैं, हम मुसलमानों के लिए भी खैरखाही का जज्बा रखते हैं, उम्मत के हर तबके के लिए। मेरे दोस्तों, ये राहें आती हैं अल्लाह वालों, ये राहें आती हैं, इन्हीं पे चलना है। दुनिया के एतबार से आप कोई कारोबार शुरू करते हैं, दुनिया कितने लोग एतराज करते हैं, मकान बनाने पे कितने लोग एतराज करते हैं। एक बंदा मुझे कहने लगा कि मैंने मकान बनाया, एक बंदा गुजरा, उसने कहा तूने लगता है इसे मरना नहीं है। मैंने कहा मेरा कच्चा मकान था, उसको मैंने पक्का कर दिया, तो इसमें मरने जीने वाली कौन सी बात है। कहने लगे मखलूक के खुदा राजी नहीं होती। मैंने कहा बस ये सबक इस बात का है कि अगर अल्लाह उसके हबीब वाली राहों पे चलना है तो वहां अगर एतराज रहे तो वहां तो मकान तुमने तोड़ा नहीं, वापस कच्चा बनाया नहीं, बन गया है तो उस एतराज को सुना है, सहा है, बर्दाश्त किया है, माफ की है। ऐसी जब हबीब खुदा की मोहब्बत की राहों पर चलना, वहां भी एतराज हो तो उसको बर्दाश्त भी करना है और माफ भी करना है। बस अपना काम करना है। हमारा काम यह है अल्लाह के हबीब की जितनी भी उम्मत है उन सबको खैर की राहों पे चला दें, मोहब्बत की राहों पे चला दें, अमन की राहों पे चला दें, आफियत की राहों पे चला दें। मुझे ये बताएं, मखलूक खुदा की मुश्किलात को दूर करना ही एनजीओ है ना। आप तस्बीह खाने में सबसे बड़ी एनजीओ चला रहे हैं, लोगों की मुश्किलात हल हो रहे हैं, लोगों की परेशानियां दूर हो रही, लोगों के मसाइल हल हो रहे हैं, उनकी उलझने खत्म हो रही, उनकी नफ्सियाती उलझने, उनकी मुआशी उलझने। सूरत कौसर का वर्ब मुआशी उलझनों को खत्म करता है, नहीं करता है? करता है। परसों की बात है, एक खानदान मेरे पास आया बैठा था, कहने लगे जी अल्लाह का फजल है, अब फीसे है, बिल है, मुश्किलात है, कोई आज बात आ जाती है, अल्लाह पाक गैब से जरूरतें पूरी कर रहा और तनख्वाह और पैसे बच जाते हैं जब से सूरत कौसर का वर्द शुरू किए। तो ये मखलूक के खुदा की खिदमत नहीं तो और क्या है अल्लाह वाले। किसी का मुआशी निजाम बेहतर हो रहा, किसी की बच्चियों की शादियां हो रही, किसी के बच्चियों के हाथ पीले हो रहे, बीमारियां दूर हो रही, बीमारों की मदद एनजीओस, और बेरोजगारों की मदद, जिनके घरों में रिश्ते बैठे हैं उनकी शादियां नहीं हो रही उनकी रूहानी मदद कर दी, उनकी शादियां हो गई, उनके घर आबाद हो गए, जिनके घर उजड़े हुए उनके घर वीरान थे आबाद हो गए, जिनका घर बेघर थे उनको घर मिल गए। ये सबसे बड़ी खिदमत और इससे क्या हो सकती है। अपनी जिंदगी के अंदर तलब को बढ़ाते चले जाए। जब तलब बढ़ेगी ना, नामुआफिक हवाएं इसका रुख नहीं पलट सकते। जब तलब बढ़ेगी फिर ये नामुआफिक हवाएं आएंगी और बाद वक्त अल्लाह जल्ला शानहु की तरफ से लाई जाएंगी। वले नबलवन्नकुम बिशयइन मिनल खौफ, हम तुम्हें आजमाएंगे खौफ से, जू भूख से, वनक्सम मिनल अमवाल, हम बाज वक्त माल कम हो जाएगा, कभी ज्यादा हो जाएगा, कभी थोड़ा हो जाएगा, बस समरात, और ये फल और ये नेमतें, वो समरात में सारी नेमतें आ जाती हैं। अल्लाह जल्ला शानहु ने कुरान पाक में कहा है कि तुम्हारी तलब को हम देखेंगे, कभी दे के कभी ले के, कभी दे के कभी दे के कभी ले के देखेंगे। तुम हमारे हो या दिरहम और दिनार के हो, तुम माल के हो या हमारे हो, कभी दे के आजमाएंगे, कभी ले के आजमाएंगे, हम तुम्हारी तलब को देखेंगे। और जितनी सच्ची तलब होती चली जाएगी, मेरा अल्लाह उतना नवाजता चला जाएगा। आप यकीन जानिए, लोग दर्स में आते हैं, खुश खुश आते हैं, खुश खुश आते हैं, उनके चेहरे बता रहे होते हैं कि वो एक हफ्ता इंतजार करते हैं। क्यों? उन्हें पता है कि हमारी दुनिया और आखरत के मसाइल का हल है, हमारी दुनिया आखरत की मुश्किलात के हल हैं, हमारी दुनिया आखरत की उलझनों के हल इसमें मौजूद हैं।
دعائیں قبول ہوتی ہیں، مصیبتیں ٹلتی ہیں، مسائل حل ہوتے ہیں اللہ جل شانہ کے نام کی برکت سے۔ یہ تیرے ہی دم سے ہر رونقیں، تیری جان جانے جہان ہے۔ بڑے مطمئن چہرے آتے ہیں، طلب سے آتے ہیں۔ مخلوق خدا اللہ کے بندے روز بروز تسبیح خانے میں بڑھ رہے ہیں، خواتین کا مجمع بڑھ رہا ہے، مردوں کا مجمع بڑھ رہا ہے۔ کیوں بڑھ رہا ہے؟ اس کی ایک وجہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کا تعلق مل رہا، اللہ کے بندوں کو اللہ والی راہیں مل گئیں، اللہ کے بندوں کو اللہ کی محبت کے راستے مل گئے، اللہ کے بندوں کو اللہ کی طلب کے راستے مل گئے، اور حبیب خدا سرور کونین صلی اللہ تعالی وسلم کے عشق اور محبت مل رہا ہے۔ اپنی طلب کو اور بڑھائیں، ہم اکیلے نہیں ہیں، یاد رکھیے گا، سارا عالم ہمارا ہے، ساری دنیا ہماری ہے، ساری قومیں ہماری ہیں، سارے ملک ہمارے ہیں۔ کملی والے کے پیغام کو اور کملی والے کی محبت اور امن کے پیغام کو ہم نے سارے عالم کے سارے انسانوں تک پہنچانا ہے۔ مخلوق خدا بہت پریشان ہے۔ ساری کائنات عالم میں اس وقت تاریخ میں اٹھا کے دیکھیں کہ جتنی تاریخ میں اب اللہ کے بندے پریشان ہیں نا، مخلوق آج تک اتنے پریشان نہیں ہوئے۔ پچھلی تاریخیں ساری اٹھا کے دیکھیں، قتل و غارت ہوئی ہے بڑی بڑی، چنگیز ہلاکو، جو جی ابلاکا، چختائی، یہ پورے کی پوری قومیاں انہوں نے ہلاکو، اور انہوں نے جو ہے ملکوں کے ملک برباد کیے ہیں۔ تیمور لنگ نے انہوں نے کھوپڑیوں کے مینار بنا دیے ہیں، نادر خان نے، لیکن مخلوق خدا اتنی پریشان نہیں ہوئی۔ یہ وقتی حوادث آئے، لاہور نے بڑے بڑے حوادث دیکھے، حضرت مجد السانی رحمت اللہ علیہ کے مکتوبات میں ہے کہ ابراہیم لودی کی چاہت تھی کہ لاہور کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں، لاہور کو صفحہ ہستی سے مٹا دوں، کہ لاہور ہمیشہ فاتحین کا شہر رہا ہے، جو بھی آتا تھا لاہور سے گزر کے دلی میں جاتا تھا، پہلے لاہور کو فتح کرتا تھا، پھر دلی کے تخت کو فتح کرتا تھا۔ مخلوق خدا پریشان نہیں ہوئی، یہ وقتی حوادث آئے، یہ راوی کا سیلاب آیا اور چلا گیا۔ لیکن آج جتنی نعمتیں بڑھی ہیں، جتنی سہولتیں بڑھی ہیں، جتنی بجلی کے کم کمیں آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سروں پہ جتنے پنکھے لٹک رہے ہیں، اور آپ کو پنکھوں سے جتنی ہوائیں مل رہی ہیں، آج تک اتنی ہوائیں نہیں تھیں۔ مخلوق خدا پریشان نہیں تھی۔ جتنے اچھے لباس پہنے ہوئے، مجھے اس دن ایک خط آیا، خط میں ایک عجیب بات لکھی کہ آج کی ہم خواتین وہ لباس پہنتی ہیں جو شاہی قلعے کے اندر مغل حرم سراؤں کی شہزادیاں پہنتی تھیں۔ میں بالکل بات، میں نے کہا سچ ہے، آج ہماری خواتین وہ لباس پہنتی ہیں جو اس دور کی شہزادیاں پہنتی تھیں، شاہی قلعے کے شاہی محلات کے اندر آج وہ لباس پہنتی ہیں۔ اس کے باوجود ہم بہت پریشان ہیں۔ اس پریشانی کی بنیاد یہ ہے، کملی والے سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی راہیں ہم نے چھوڑ دی ہیں، وہ راستے چھوڑ دی ہیں، ان راہوں کی طرف جانے والے جو طلب کے راستے سے، وہ ہم نے ختم کر دی، ان طلب کے راستوں کو پھر سے لوٹائیں، اپنی طلب کو بڑھاتے چلے جائیں۔ جمعرات کا درس ہمیں بے چین کرتا چلا جائے، جمعرات کا درس ہمیں بے قرار کرتا چلا جائے، جمعرات کا درس ہماری طلب کو اور کھینچ کے خود بھی اور دوسروں کو بھی کھینچتے چلے جائیں۔ ہم بے چین ہوں، ہم پریشان ہوں کہ کب جمعرات آئے گی۔ اور الحمدللہ میرے پاس ایسے احباب بہت زیادہ موجود ہیں جو جمعرات کا انتظار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں درس میں جائیں گے کچھ پیغام مل جائے گا، کچھ بات مل جائے گی، کچھ موتی مل جائیں گے، کچھ تحفے مل جائیں گے۔ اس کی وجہ طلب ہے، سچی طلب ہے۔ اپنی سچی طلب کو اور بڑھائیں، اللہ قیامت کے دن اس سچی طلب پہ بھی اجر عطا فرمائے گا۔ مجھے اس دن ایک صاحب کہنے لگے، میں کئی ہفتے سے درس میں نہیں آ سکا، بیمار ہو گیا اور بیماری نے مجھے مجبور کر دیا، میں نہیں آ سکا۔ کہنے لگے پھر میں نے کہا کہ مجھے اٹھا کے نا بس وہاں پھینک آؤ، میں گلی میں پڑا رہوں گا، تسبیح خانے کی کسی کونے میں پڑا رہوں گا،
لیکن مجھے موت اگر آ گئی تو انشاءاللہ اللہ میری بخشش کر دے گا, اور اللہ کہے گا میرا بندہ تو میرے اور میرے حبیب کی طلب میں آخر نکلا تھا, اس طلب کی وجہ سے اللہ میری بخشش کر دے گا. میں نے کہا سچی طلب ہے, اللہ ایسی طلب ہر کسی کو عطا فرمائے کہ ایسی طلب کہ مریض ہے, مجبور ہے, بیمار ہے, پریشان ہے, لیکن اپنی طلب کے اندر لگا ہوا ہے, لگا ہوا ہے. جو اعمال کی راہیں میں نے آپ کو دی ہیں, اللہ پاک جل شان ہوں نے مجھے ذریعہ بنایا ہے. اصل اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, الامر للہ الفوق للہ, سارا کچھ اللہ ہی اللہ ہے, اللہ ہی اللہ ہے, اللہ ہی اللہ ہے. جو لا کہا وہ لا ہوا, وہ لا بھی اس میں لا ہوا, جز لا ہوا کل لا ہوا, پھر کیا ہوا اللہ ہوا. بس حسبی ربی جل اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, اول آخر ہے اللہ, ظاہر باطن ہے اللہ, نور محمد صلی اللہ, لا الہ الا اللہ. بس سب کچھ اللہ, سب کچھ اللہ, سب کچھ اللہ. اللہ جل شانہ نے ذریعہ بنایا, مخلوق خدا اعمال پہ آ رہی آئی ہے, مخلوق خدا کے مسائل حل ہوئے ہیں ابکری کے صفحات کے ذریعے, اور یہاں درس کے ذریعے جو آپ کی خدمت میں اعمال بتاتا ہوں اس کے ذریعے. میں نے کچھ عرصے سے آپ سے کچھ نہیں سنا, آپ مجھے درس کے بعد کی جو مجالس سے مجذوبی ہے اس میں ضرور سنایا کریں کہ ہمیں اللہ پاک نے یہ نعمت عطا فرمائی, اور جو دنیا کے جس کونے میں جہاں میری بات سن رہے ہیں وہ لکھ کے بھیجا کریں, بہت کم لوگ لکھ کے بھیجتے ہیں, اور جو بہنیں میری بات سن رہی ہیں وہ لکھ کے بھیجا کریں, وہ لکھا کریں, ضرور لکھا کریں. شاید آپ کا ایک لفظ, آپ کی تحریر کا ایک ٹکڑا, آپ کا ایک عمل کسی کے دکھ درد کو دور کرنے کا ذریعہ بن جائے, اور اس کے دکھ دور ہوں گے تو آپ کے دکھ پہلے اللہ دور کرے گا. پکی بات ہے, سچی بات ہے, کھری بات ہے. یہ بھی وہی کرے گا جس کے اندر طلب ہوگی اور جس کے اندر تڑپ ہوگی. تو کیا خیال ہے, اپنی طلب اور تڑپ کو بڑھانا چاہیے؟ اور اگر اس طلب اور تڑپ پہ کوئی اگر باتیں سننے کو ملتی ہیں, کوئی انگلیاں اٹھتی ہیں, کوئی الزام لگتے ہیں, تو ان کو سینے پہ سجا لینا چاہیے, اس پہ بجھ نہیں جانا چاہیے, بجھ نہ جایا کریں, اپنے مقصد کو نہ چھوڑ دیا کریں. اللہ والے عظیم مقصد لے کے نکلے ہیں, تو عظیم مقصد کے اندر ٹھوکریں بھی آتی ہیں, کانٹے بھی آتے ہیں, چشمے بھی آتے ہیں, اور گڑھے بھی آتے ہیں, اور تنگ راہیں بھی آتی ہیں, اور راتیں بھی آتی ہیں کالی, صدا چاندنی راتیں نہیں رہا کرتے. لیکن مسافر ہر راہوں کے اندر سفر کرتا ہے, ہر راہ کے اندر سفر کرتا ہے, ہر سفر ہر راستے کو آگے سے نکل جاتا ہے کہ ہر برگ پکارے گا تجھے پیار سے سو بار, ہر برگ پکارے گا تجھے پیار سے سو بار, اور دامن میں الجھ کر تجھے روکیں گے بہت خار, دامن کو بچاتا ہوا خاروں سے گزر جا, منزل تیری آگے ہے بہاروں سے گزر جا. ایسے لوگ ملتے ہیں ایسے کہ دل میں ایک آواز اٹھتی ہے کہ الہی کیسے تیرے بندے ہیں. آج کے دور میں جب اللہ کے بندوں کو اللہ کی طلب ہی نہیں رہی, ضرورت ہی نہیں رہی, ضرورت ہی نہیں رہی. وہ کہتے ہیں, سفر میں تھا ایک بندے کو, میں نے کہہ دیا, کہنے لگے جی اللہ پاک میرا ذاتی معاملہ ہے, اس کو نہ چھیڑے, آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ مجھے اس کے بارے میں بتائیں. طلب کی طلب ہی نہیں رہی, ضرورت ہی نہیں رہی. اور اس بے طلبی کے دور کے اندر اللہ کی مخلوق, اللہ کے بندے آ رہے ہیں اور گھنٹوں بیٹھ رہے ہیں اور تھک رہے ہیں, اف نہیں کر رہے, اف نہیں کر رہے. ایک ماحول بنا ہے اللہ کے نام کی برکت سے, ماحول بنا ہے, اور بڑی خوشی ہوتی ہے اس ماحول میں. جب لوگ مجھے بتاتے ہیں بیرون ملک والے کہ ہم نیٹ پہ بیٹھ کے درس سنتے ہیں, اور نیٹ پہ بیٹھ کے اللہ کے بندوں کی باتیں سنتے ہیں, ہم جو مجالے سے مجذوبی بات میں ہوتی ہیں لوگ بتاتے ہیں, ہم سنتے ہیں, کہ اللہ کے ہمارے آپ نہیں سمجھ سکتے کہ اس جگہ جہاں اللہ کا نام لینے والے کوئی نہیں ہے, جب نیٹ پہ بیٹھ کے ہم یہ چیزیں سنتے ہیں, کہ اللہ کے ہمارا دل اتنا بڑا ہو جاتا ہے, اور ہم اتنے شاد ہو جاتے ہیں, اور ہماری مایوسیاں ختم ہو جاتی ہیں, اور ہماری منزلیں آسان ہو جاتی ہیں,
और हमारे मसाइल हल हो जाते हैं और हमें मसाइल के हल करने की राहें मिलती हैं, वरना तो वो कहते कहीं राय नहीं मिलती, कौन बताए किसी को, वहां तो वैसे नफसा नफसी है, बाप बेटे का नहीं, बेटा बाप का नहीं, बेटा फोन करता है बाप को पुलिस उठा के ले जाती है, चल बात कर। मुझे एक साहब बताया कि बेटे ने तंग किया हुआ था, आखिरकार पाकिस्तानी था, तो उसने जो है बेटे को कहा पाकिस्तान चलते हैं, एयरपोर्ट पे जब उतरा ना तो जूता उतार लिया, उसने कहा आप बुला पुलिस को, वही लॉन्च के अंदर क्यों बेटे को मारो, उसने कहा तुझे बंदे का पुत्र मैं यहां बनाऊंगा, उसने कहा वन आप कोई 15 पता नहीं उनकी 15 होगी, उसने कहा आप कॉल कर दो उसको। मेरे दोस्तों तलब पैदा करें, आपकी तलब से आलम आलम सुरखरू हो रहा है, मैं सच कह रहा हूं, जो मैं खत पढ़ता हूं बैरून मुल्क के, जो मैं फोन सुनता हूं और जब मैं लोगों के हालात सुनता हूं, लोगों के हालात मुझे मिलते हैं ना, पैगाम आते हैं, लोग पैगाम लाते हैं, लोगों के पैगाम सुनता हूं, मुझे हैरानगी होती है, या अल्लाह ये हमारे नेट को लोग इतना दूर से सुनते हैं और उनकी जिंदगी में इतनी तब्दीली आती है, मैं हैरान होता हूं। एक छोटा सा वाक्य सुनाऊं, एक साहब कहने लगे कि आपने सूरत कौसर के बारे में बताया और रूहानी गुस्ल का बताया था, और एक दफा मैंने एक दफा अर्ज की थी दो नफिल अमानत रखवाए, याद है, है? क्या अर्ज किया था कोई बताए, दो नफिल का क्या मैंने बताया था अमल अमानत वाला, हाँ जी नहीं वजाहत बताए मैंने, क्या मैंने जो वजाहत से बताया वैसे बताए, क्या मैंने अर्ज किया था, कहने लगे कि मैंने दो नफिल, मैंने आपको एक दफा दर्स में अर्ज किया था आपकी खिदमत में कि रोजाना किसी वक्त दो नफिल पढ़ के अल्लाह जल्ला शान को अर्ज करें कि अल्लाह ये दो नफिल जो है तेरी बारगाह में पेश कर रहा हूं, तुझसे बड़ा अमीन और करीम कोई नहीं, अमीन वो है जो अमानत को संभाल के रखे और करीम वो है जो उसको संवार दे, संभाले अमीन और संवारे करीम, और अल्लाह मेरे दो नफिल तो बोसीदा कपड़े की तरह है, तो इसको मेरे लिए अच्छी पोशाक बना दे, तेरी मेहरबानी होगी अच्छा बना दे। कहने लगे मैंने ये दो नफिल पढ़ के अल्लाह की बारगाह में हदिया और अमानत भेजना शुरू कर दी है कि अल्लाह मेरी दो नफिल अमानत है आपकी खिदमत में, मैं ख्वाब देखता हूं, एक साहब ने मुझे बताया, कहने लगे मैंने ख्वाब देखा, ये जो साहब ने मुझे बताया कैसे बताया, उन्होंने अपने घर वालों को फोन करके लिखवाया, वो लिखा मेरे पास ले आए, कहने लगे मैंने ख्वाब देखा, ख्वाब ये देखा मैंने 1000 दफा दुरूस्ती पढ़ा, रात को दुरूस्ती पढ़ के अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद कमा तुहिब्ब व तरज़ा, कहने लगे ये दुरूस्ती पढ़ा मैं 1000 दफा दुरूस्ती पढ़ के सो गया और पढ़ता रहा, नींद मुझे आ गई, मैंने ख्वाब देखा, ख्वाब ये देखा कि अल्लाह के हाँ मैं हाजिर हूं और मुझे अल्लाह का नूर नजर आ रहा और कुछ नजर नहीं आ रहा, कि एक एहसास है, एक जलाल है, मेरा अल्लाह है, मैं हाजिर हूं, और आवाज आती है कि इसकी कोई अमानतें हैं, इसकी कोई अमानतें हैं, तो कहने लगे मेरी अमानतें बड़े बड़े संदूक आए, बड़े बड़े संदूक आए, रखते जा रहे हैं, रखते जा रहे हैं, रखते जा रहे हैं, मेरे दिल में आया ये तो आसमान तक पहुंच जाएंगे, इतने संदूक हैं, तो वो इतने आ गए कि फरिश्ते रखते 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 और वो आसमान तक पहुंच गए, तो अल्लाह पाक ने तो आवाज आई कि इसकी अमानतें हैं, तो मैंने पूछा या अल्लाह मैंने तो कोई अमानत भेजनी, क्या अमानत है, पर मैं तो दो नफिल पढ़ के हमें भेजता नहीं अमानत के तौर पे, ये सारी संदूकें उनका सवाब ही तो है, और अभी तेरे आने का वक्त नहीं हुआ, अभी तेरे आने का वक्त नहीं हुआ, अभी दुनिया में रहने के लिए हम तेरा वक्त मुकर्रर है, जब तू आएगा ये अमानतें तेरे लिए तेरा इंतजार कर रही है और ये तुझे अमानतें मिले। एक साहब मुझसे कहने लगे कि रूहानी गुस्ल से मेरी सारी बीमारियां दूर हो गई,
मेरी जिल्दी बीमारियां थी, मेरे दिल की बीमारियां थी। एक साहब ने मुझे बताया, आप बताते ना, मुझे तो बहुत लोग बताते हैं कि मेरे दिल के वाल्व जो है तीन बंद थे, वो रूहानी गुस्ल की वजह से मेरे दिल के तीन वाल्व खुल गए। डॉक्टर हॉस्पिटल की पहली रिपोर्टें डेटों के साथ, डॉक्टर हॉस्पिटल की मौजूदा रिपोर्टें डेटों के साथ, फिर उन्होंने बताया कि आपके दिल के वाल जो है आपकी, हमने एनजीओ अपना एंजियोग्राफी की तो दिल के वाल तो ठीक है। उन्होंने कहा मेरे दिल के वाल आप ही ने बताया था बंद है, ये है। तो उसने कहा वो कैसे? कहा कि वो जो है रूहानी गुस्ल में मैंने नियत की और वुजू के बाद तीन घूंट पानी की नियत की। ये अमल हल्के हल्के, बजहर कुछ नजर नहीं आ रहा कि वुजू के बाद तीन घूंट पानी पी रहा हूं, तो पानी तो है। आज एक बात याद रखना, तो ये अमल इस नियत से करके मैं हुक्म पूरा कर रहा हूं, इस हुक्म पूरा करने पे मुझे कमाल मिलेगा। क्यों कहा? बावजू रहने से रिस्क बढ़ जाता है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बंदे ने अर्ज किया, एक साहिल ने अर्ज किया मेरे आका की बारगाह में कि रिस्क बढ़ाना चाहता हूं, मेरा रिस्क बढ़ जाए, गुर्बत फक्र तंगदस्ती दूर हो जाए। आका ने फरमाया कि तू हर वक्त बावजू रहा कर। अकल इंसानी तो समझ नहीं आती, वुजू एक वुजू है, इससे क्या होगा? जब ये बात ध्यान में आए ना, एक बात कहता हूं याद रखिएगा, ये बातों का अंदर का नफ्स जो है ना, ये अंदर की दुनिया, ये भी हमसे कोई लॉजिक मान लेती है, लेकिन इसको हर लॉजिक नहीं बतानी, हर तौजीह नहीं बतानी। ये भी बता दो कि दीन दीन वजह का नाम नहीं, दीन वजाहत का नाम नहीं, दीन लॉजिक का नाम नहीं, दीन मानने का नाम है। अकल आए ना आए, समझ में आए ना आए, शऊर में आए ना आए, तबीयत में आए ना आए, बस जो मेरे अल्लाह उस रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने फरमा दिया वो करना है, चाहे समझ आए ना आए। वैसे भी हमारी समझ इतनी कमजोर है, हम हर चीज नहीं समझ सकते। मोबाइल खराब हो जाए उसको खुद नहीं बना सकते, घड़ी खराब हो जाए खुद नहीं बना सकते, ऐनक थोड़ी सी टेढ़ी हो जाए तो उसको खुद नहीं बना सकते। हमारी अकल तो वैसे ही महदूद है। तो मैं क्या बात अर्ज कर रहा हूं? हाँ जी, हाँ जी, क्या बात कर रहा था बताओ। उन्होंने पूछा कि तेरे दिल के वाल कैसे खुले? उन्हें कि मैंने रूहानी गुस्ल किया। वो क्या होता है रूहानी गुस्ल? ये तो गुस्ल तो सुना था, रूहानी गुस्ल फियानों की चीज है। तो कहने लगे कि मैंने रूहानी गुस्ल ये किया, उसकी तरकीब बताई जो आपको खबर है। कोई ऐसा तो नहीं बैठा जिसको पता ना हो रूहानी गुस्ल का? बहुत से हाथ उठ रहे हैं। अच्छा, आपको पता नहीं है, चलो फिर बता देता हूं। आखिरी छह सूरतें, हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ हो, आखिरी छह सूरतें, कुल या अय्युहल काफिरून, इजाजा, तब्बत यदा, कुल हुवल्लाह, फलक और नास, आखिरी छह सूरतें हो गई। आखिरी छह सूरतें अमल आकर दुरूशी पढ़ लें, एक दफा, तीन दफा, सात दफा, जितनी दफा ताक में। आखिरी छह सूरतें बैतुल खला से बाहर पढ़ लें, देख के आती हैं ठीक है, नहीं देख के आती ठीक, वरना यादी से पढ़ लें। हाँ, आप उस वक्त नापाक हैं, कुरान पाक को हाथ नहीं लगा सकते, उस वक्त कुरान पाक ना पढ़ें, कुरान ना उठाएं। आप बैतुल खला से निकल के पहली दफा वाली भी पढ़ लें, दूसरी दफा वाली भी इकट्ठी पढ़ लें। अब बैतुल खला में दाखिल हो, बायां कदम अंदर रखें और दुआ पढ़ के अंदर दाखिल हो, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुस वल खबाइस। ये छोटी सी दुआ, याद नहीं याद कर लें। मुझे एक बंदा कहने लगे जी आपने तरकीब आसान बताई थी। मैंने क्या मैंने ऐसा किया, किसी से दुआ पढ़वाई, अपने मोबाइल के अंदर टेप कर ली, सारा दिन मोबाइल खोलता, टेप कान से लगाता, सुनता, दुआ याद कर ली मैंने। कहने लगे तो आसान सी बात है। फिर कहने लगे मैंने और दुआएं याद कर ली बहुत सी मोबाइल की टेप की वजह से। तो ये बैतुल खला में दाखिल हो, ये दुआ पढ़े, पानी खोले, पानी चलाएं, पानी बहाएं, और ये दुआ दिल ही दिल में आप पढ़नी है, क्योंकि बैतुल खला में जिक्र जुबान से नहीं हो सकता। ये नुक्ता याद रखिएगा। शरण, शरीयत की हदूद को पार नहीं करना, हमने शरीयत की हदूद में रहना है, और दिल ही दिल में, जुबान ना हिले,
یہ دعا پڑھنی ہے, اور جس مرض کا, جس پریشانی کا, جو اندر روگ ہے, اس کا تصور کرنا ہے کہ جیسے پانی بہ رہا ہے ایسے میرا وہ روگ بھی پانی کے ساتھ بہ گیا. نقطہ سمجھے اللہ والے, کہ میرا وہ روگ بھی پانی کے ساتھ بہ گیا. بس پڑھتے رہیں, مسلسل پڑھتے رہیں, جتنا پانی بہانا ہے بہا لیں, اس کے بعد بدن خوش کرنا ہے تو بھی پڑھتے رہیں, پڑھتے رہیں, پڑھتے رہیں. یہ دعا دل ہی دل میں پڑھنی ہے, زبان سے نہیں پڑھنی, پڑھتے رہیں. پھر بیت الخلاء سے باہر نکلے تو پھر یہ چھ صورتیں پڑھ لیں, پھر سے یہ چھ صورتیں پڑھ لیں. بس آپ یقین جانیے کہ وہ بندہ کہ اب ترکیب سمجھ آ گئی نا اللہ والے, آسان سی ترکیب. بندہ کہنے لگا میرے دل کے وال کھل گئے. جب سچی طلب ہوتی ہے, جب سچی طلب ہوتی ہے, پھر یہ روحانی غسل کی تھوڑی سی محنت کرنے سے بڑے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں. جب سچی طلب نہیں ہوتی پھر دعا بھی یاد نہیں کرتا, پھر صورتیں بھی یاد نہیں کرتا, اور جب سچی طلب ہوتی ہے پھر یہ صورتیں حفظ یاد کر لیتا ہے. اپنی طلب میں بڑھتے چلے جائیں, اپنی طلب میں بڑھتے چلے جائیں. میرا اللہ دل کی دنیا کو دیکھتا ہے اس بندے کے اندر کتنی طلب ہے, میرا اللہ اندر کو دیکھتا ہے کہ اس بندے کے اندر کتنی چاہت ہے. سچی بات کہہ رہا ہوں, اگر چاہت بڑھا جائیں گے اللہ جل شانہ ہمارے دل کی دنیا کو آباد کر دے گا. چاہت بڑھائیں. میں نے آپ کو مسنون چیزیں بتائی ہیں, قال اللہ قال رسول بتایا ہے, کتاب و سنت بتایا میں آپ کو. میں نے کتاب و سنت سے ہٹ کے کوئی چیز نہ بتاتا ہوں نہ بتائی ہے, لیکن یہ اس کو سمجھ آئے گی جس کے اندر طلب ہوگی, اور یہ اس کو نفع دے گا جس کے اندر طلب ہوگی. تو کوشش کریں گے نا کسی کو روحانی غسل سے کوئی انوکھا فائدہ پہنچا ہو, ایسا فائدہ جو آج تک کسی نے نہ بتایا ہو. روحانی غسل سے, وضو کے بعد تین گھونٹ پانی سے کوئی ایسا انوکھا فائدہ پہنچا ہو تو بتائے. کسی کو روحانی غسل سے ایسا انوکھا فائدہ پہنچا ہو, وضو کے بعد تین گھونٹ پانی سے کوئی انوکھا فائدہ پہنچا ہو, اور سورت کوثر سے انوکھا فائدہ پہنچا ہو, آخری چھ سورتوں سے انوکھا فائدہ پہنچا ہو, بتائیں. آپ سے سنتا ہوں, میں ادھر ادھر دیکھ رہا ہوں. یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں سورت کوثر کے پڑھنے سے پہلے جیب میں پیسے رہتے ہی نہیں تھے, اب ختم ہی نہیں ہوتے. وضو کے تین گھونٹ سے کہنے کے پیٹ خراب تھا, اسی نیت کر کے پیا پیٹ ٹھیک ہو گیا. دیکھو میرے دوستوں, بیٹھے تشریف رکھیں. دیکھو میں آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کروں, جس نیت سے یہ عمل کریں گے اللہ پاک نیتوں, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر, انما الاعمال بالنیات. جس نیت سے یہ کریں گے اللہ پاک اس نیت کی وجہ سے تیرے مسئلے کو حل کرے گا. نیت سے کریں گے, اللہ دل کی نیتوں کو جانتا ہے. میرے بندے تو میرے ساتھ جیسا گمان کرتا ہے میں تیرے ساتھ ویسا معاملہ کرتا ہوں. میرے بندے تو میرے ساتھ جیسا گمان کرتا ہے, حدیث ہے, میں حدیث کا مفہوم عرض کر رہا ہوں, میں ویسے تیرے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. اب نیت کریں, مسائل حل ہوتے ہیں, ہو رہے ہیں, مشکلات حل ہوتی ہیں, ہو رہی ہیں, اور برکتیں متوجہ ہو رہی ہیں, کمالات متوجہ ہو رہے ہیں, اللہ کی رحمتیں متوجہ ہو رہی ہیں. یہ سب کچھ جو ملا طلب کی وجہ سے ملا یا بے طلبی سے ملا؟ طلب تھی تو یہاں آئے, طلب تھی تو یہاں سے لیا, اور طلب تھی تو پھر جا کے کیا. اکثر لوگ کہتے ہیں مجھے, اس دن ایک صاحب آئے کہنے لگے جی وہ برکت والی میں نے تھیلی لی, فائدہ نہیں ہوا.
तो मैंने कहा बरकत वाली थैली के अंदर कोई दरख्तों की नोट की मशीन मैंने लगा के डाल दी थी, क्या बात कहती थे तूने उसके अंदर सूरत कौसर पढ़ी? कहने तो मैंने पढ़ी नहीं। मैंने कहा कोई कंप्यूटर डाल दिया तो नोट छापने वाला बरकत वाली थैली के अंदर 20 रुपए का तुझे? सूरत कौसर पढ़ी नहीं। देखे मेरे दोस्तों, कपड़ा 2 टके का कपड़ा है, उस कपड़े के अंदर जान पड़ेगी अल्लाह के कलाम से और नबी अलैहिस्सलाम के फरमान से, यानी पड़ेगी। मैं एक बात बार बार अर्ज करता रहता हूं आपसे, कसरत की बड़ी तलाश की है, अब बरकत की तलाश भी करके देखो। ये जो बरकत वाले अमाल बता रहा, ये बरकत की तलाश है अल्लाह वालों, ये बरकत वाले जो अमाल बता रहा ये बरकत की तलाश है। उम्मत कसरत की तरफ लौट गई, और जिसको कसरत को, मेरे आका ने फरमाया हर उम्मत का एक फितना होता है, मफहूम है, और मेरी उम्मत का फितना माल है। उम्मत कसरत की तरफ लौट गई, माल के फितने की तरफ लौट गई, और माल के फितने से निकालने के लिए उनके सामने जो चीज पेश की जाती है वो अमाल है, अमाल है। आप हजरात की खिदमत में जो अमाल पेश किए जा रहे हैं, ये इसलिए पेश किए जा रहे हैं कि एक तो ये है कि पता चले कि हमने अब तक ये समझा कि हमारे मसाइल माल से हल होते हैं, अब ये पता चला नहीं, अमाल से हल होते हैं। अब से पहले ये गुमान था कि हमारी मुश्किलात मखलूक से हल होंगी, अब ये यकीन हो गया नहीं, मखलूक तो खुद मोहताज है, हमारे मसले खालिक से हल होंगे। अब तक ये पता चला कि हमारी मुश्किलात और मसाइल लोगों की तदबीरों, तरीकों और दवाओं से हल होंगे, अब ये पता चला नहीं, सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीकों से हल होंगे। यकीन जानिए, एक ज़हन बदल जाता है, एक ज़हन बदल जाता है। जो बंदा आमाल की तरफ लौटता है और जिसके आमाल के जरिए से काम बनते हैं, उसका ज़हन बदल जाता है। वो तो अल्लाह के उसके हबीब के करीब से करीब तर हो जाता है। आप क्या समझते हैं, अल्लाह का फजल है। तस्बीखाने की इस टूटी फूटी बात की बरकत से मखलूक खुदा अल्लाह उसके हबीब के करीब से करीब तर हो रही है। अमाल के करीब होगा अल्लाह के करीब होगा, अमाल के करीब होगा उसके हबीब के करीब होगा, अमाल के करीब होगा अल्लाह से मांगने वाला बनेगा, मसाइल के हल कराने वाला बनेगा, उम्मत के अंदर लोगों के अंदर बोझ नहीं बनेगा, बोझ खत्म होगा, मुआशरे में चैन सुकून अमन होगा, मुआशरे में फाका गुरबत तंगदस्ती खत्म होगी, मुआशरे में बीमारियां परेशानियां खत्म होंगी। और जिस मुआशरे में ये चीजें खत्म हो जाए वही पुरअमन मुआशरा होता है, वही पुरसकून मुआशरा होता है, वही पुरअमन पुरसकून मुआशरा होता है। अपनी तलब को और बढ़ाएं, हमसे पहले उन्हें अपनी तलबें बढ़ाई और हमें कुछ देकर गए, कुर्बानियां की और हमें कुछ देकर गए और बहुत कुछ देकर गए और हमारे लिए बहुत कुछ विरसा छोड़ा। आज हम अगर अपनी तलब बढ़ाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आने तक, क्यामत तक आने वाले लोगों तक हम बहुत कुछ छोड़ के जाएंगे। आज मैं रिसाला फाइनल कर रहा था, आइंदा महीने जो आएगा, कौन सा महीना, रमजान का रिसाला था, आज मैं उसको फाइनल टच दे रहा था, तो उसके अंदर मजाले से मजलू भी आ रही हैं। हम 1-2 महीने छोड़ के मजाले से मजलू भी दे रहे हैं कि जो लोग बयान करते हैं, अल्लाह जज़ा खैर दे हमारे एक साथी को, वो फिर उस आईपॉड से टेप से निकाल के उसको कलम में लाते हैं और वो फिर मखलूक खुदा, वो जो हाजिर नहीं है, लाखों लोग अब करी पढ़ते हैं अल्लाह के फजल से, उन तक फिर नेट के जरिए अब करी जाता है, उन तक जो है वो चीजें पहुंचती हैं। मैं सोचने लगा, मैंने कहा वाह मालिक, तूने हमें किन रंगों पे लगा दिया, हमें रक्स सरूद पे लगा देता, गाने बजाने पे लगा देता, ढोल और धूम में लगा देता और पता नहीं किन चीजों में लगा देता। या अल्लाह, तूने इन चीजों में लगा दिया कि ये चीजें पता नहीं कितने लोगों की नजरों से गुजरेंगी और कितने लोग करेंगे और फिर उनको कितना नफा होगा। मैं सफर में था, पिछली जुमेरात को हाजिर ना हो सका, लेकिन आप हजरात की मोहब्बत है, मुझे पता चला कि माशाल्लाह अहबाब सारे तशरीफ लाए। एक छोटा सा वाक्य सुनाऊं सफर का। मैं गिलगित में क्लीनिक कर रहा था बैठा, मैं आपने टाइटल में पढ़ा होगा गिलगित का क्लीनिक, तो वहां
ایک صاحب میرے پاس آئے تو مجھے کہنے لگے کہ جی میں آپ کا آخری پڑھتا ہوں. کہنے لگے درس بھی سنا میں نے آپ کا, اور ایک دفعہ ان سے میری فون پہ بات ہوئی تھی. مسجد نبوی شریف میں بیٹھے تھے, وہ حج پہ آئے ہوئے تھے, گلگت کے شیعہ تھے, اہل تشیع تھے, وہ مسجد نبوی شریف میں بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے کہا ہے تو پاکستانی یا انڈین ہے, لباس کے اعتبار سے پتہ چلتا ہے. تو میں نے پوچھا کہاں کے ہیں, کہنے لگے میں پاکستان کا, کس جگہ, گلگت کا. ان کا میں نے فون نمبر لکھ لیا. ایک دفعہ ان کا مسئلہ تھا تو میں نے انہیں بتا دیا, اب حاسم تم یہ سورۃ المومنون کی آخری چار آئے یہی نا حاسم تم, یہ بتایا ان کا مسئلہ تھا. ان کا ایک کیس تھا ایسا جس کی آنت پھٹ گئی تھی اور آنت کے لیے پھر بیگ لگا دیا تھا سٹول کے لیے, پخانے کے لیے, اور ہر طرف سے بندہ زخمی تھا, بس صرف سانسیں اٹکی ہوئی تھیں. اب وہ کہتے تھے کہ دعا کریں کہ اللہ پاک آسانی فرمائے, یا ادھر جائے یا ادھر جائے, نہ زندگی اور کوئی پتہ نہیں. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا ایک چیز ممکن ہے آپ کے لیے, آپ یہ کر سکتے ہیں کہ 7 دفعہ اذان اور 7 دفعہ یہ آیات ہر گھنٹے کے بعد پڑھیں, ہر گھنٹے کے بعد. میں نے کہا ویسے تو ہر نماز کے بعد ہم پڑھنے کو کہتے ہیں, بعض کو صبح شام کہتے ہیں, لیکن جب ایمرجنسی ہوتی ہے کیس کی تو اس کو پھر انجیکشن یا دوا گھنٹے گھنٹے کے بعد دی جاتی ہے, گھنٹے گھنٹے کے بعد دی جاتی ہے, تیمارداری گھنٹے گھنٹے کے بعد کی جاتی ہے. یا کہتے ہیں جناب یہ چمچ ہے, بس 10-10 منٹ کے بعد اس کے منہ میں ڈالتے رہو, ڈالتے رہو, ڈالتے رہو. جب ایمرجنسی ہوتی ہے پھر ڈوز بڑھ جاتی ہے, اس کا وقفہ کم ہو جاتا ہے. تو میں نے کہا ہر گھنٹے کے بعد سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات 7 مرتبہ اور اذان 7 مرتبہ پڑھ کے اس کے کانوں میں پھونک مارے ہر گھنٹے کے بعد. جو تیماردار بیٹھا ہو اس سے یہ بتائیں. مجھے بتانے لگے, مجھ صاحب ملاقات کے لیے آئے, کہنے لگے جی کہ وہ کیا عجیب چیز تھی, اور مریض دکھانے کے لیے لے آئے جس کا بیگ لگا ہوا تھا, وہ خود چل کے آیا. جس جگہ میں بیٹھا تھا وہ سیڑھیاں چڑھ کے تھیں, وہ چل کے آیا. کہنے لگے آپ اس کی تصویر دیکھیں, اور پہلا زندگی کا جو اب سے پہلے نظام ہے مہینہ ڈیڑھ کا وہ دیکھیں, تو کہیں گے کہ بس یہ آج گیا اور کل گیا. ہر چیز ہم نے تیار کر کے رکھی ہوئی تھی, کافور بھی, کپاس بھی, صابن بھی, کفن بھی, قبر کی جگہ کا تعین بھی, اور رشتے داروں کے موبائل بھی رینیو کرا دیے, کوئی تبدیل تو نہیں ہو گیا کہ بس فوراً کریں. اور ہر چیز تیار, دفن کرنے کے لیے بندے بے قرار ہیں, لیکن اللہ کی رحمت, سبحان اللہ سبحان. اور کہنے لگے ہر آدھے آدھے گھنٹے کے بعد ہم نے پڑھنا شروع کر دیا. میں نے کہا تم نے ڈوز اور بڑھا دی, آدھے آدھے گھنٹے کے بعد پڑھنا شروع کر دیا اور اس کے کان میں پھونکنا شروع کر دیا. کہنے لگا کہ 16-17-18 دن کے بعد مریض کے اندر ایک سنبھالا آیا, اور اس نے خود طلب کی چیز, اور لیکوڈ سے, پانی سے لیکوڈ پہ آیا, اور 25-28 دن کے بعد اٹھ کے بیٹھنا خود شروع ہو گیا, اور اس کے بعد اس کی ہر چیز بالکل ٹھیک ہونا شروع ہوئی. اب 1.5 مہینہ ہو گیا تقریباً, غالباً کہوں بیش, اب یہ سیڑھیاں بھی چڑھ کے آیا ہے, اور اب ڈاکٹر کہتے ہیں جی اس کا جو بیگ لگا ہوا ہے چند دنوں میں ہم ریمو اور ختم کر دیں گے, کہ اب کی اس کی آنتوں نے خود کام کرنا شروع کر دیا. کہنے لگے اس پہ اب تک 19.5 لاکھ لگ چکا ہے. اور کہنے لگے میں وہ بتا رہا ہوں جو موٹا موٹا ہے, ہم نے لکھا ہے, 2-3-4 لاکھ اور ہے جو ہم لکھ ہی نہیں سکے. اندازے سے 40 دن کی یہ پڑھائی, 40 دن کا یہ عمل ایک لا علاج مریض کو قابل علاج بنا کے صحت مند معاشرے کا صحت مند فرد بنا سکتا ہے. اس سے بڑی NGO ہے کوئی؟
जो معاشرے میں صحت مند افراد کا اضافہ کرے, جو معاشرے کو دواؤں کی پریشانیاں ہسپتالوں کی الجھنوں سے بچائے. جب ہسپتالوں کے اندر مریض تھوڑے جائیں گے, ہسپتالوں میں خدمت کرنے والے ڈاکٹر اور نرسنگ کا شعبہ صحیح خدمت کر سکے گا. جب مریض کا ہجوم ہوتا ہے, وہ بیچارے وہ بھی تو انسان ہیں, اپنی مشکلات کا علاج اعمال کے ذریعے کریں. امت کا پہلا طبقہ اعمال کے لیے اعمال کے ذریعے سے مشکلات کا علاج کرتا تھا, ہم امت کا آخری طبقہ ہیں. امت کے پہلے طبقے کو جن راہوں سے سکون ملا تھا, میری بات غور سے سمجھیے گا, یہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی بات عرض کر رہا ہوں. وہ خیر القرون کے دور کے سے تھے. اور میں امت کے پہلے طبقے کو جن راہوں سے چین ملا تھا, امت کا آخری طبقہ بھی انہی راہوں سے چین پائے گا. ہم امت کا آخری طبقہ ہیں اور ہمیں ان راہوں سے چین ملے گا. وہ شاہراہ مصطفیٰ ہے, وہ نبوی شاہراہیں ہیں, وہ نبوی راہیں ہیں, وہ نبوی راستے ہیں, اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. اب یہ کیسی ڈوز ہے, میں نے گھنٹے گھنٹے کے بعد بتایا, اس نے آدھے گھنٹے کے بعد شروع کر دیا. اور لا علاج مریض, ہاں اس نے یہ بات بتائی نا, اس نے کہا جی اس کو کولن جو ہے وہ کینسر تھا, کولن بڑی آنت کا, کولن انٹسٹائن ہوتی ہے نا بڑی آنت, اس کا کینسر تھا. ساری رپورٹ ہے کینسر کی. کہنے لگے ہم کئی دفعہ شوکت خانم کے چکر لگائے, ہم آغا خان سے علاج کر رہے ہیں, ہم اہل تشیع ہیں, وہاں ہمارے لیے سہولت زیادہ ہے, ہم وہاں سے علاج کر رہے ہیں. کہنے لگے ہمارے سارے علاج جو ہے وہ, جب ان آیات کو پڑھا, اذان کو پڑھا, مخلوق خدا کو خیر بانٹیں, مخلوق خدا کو راحتیں بانٹیں, مخلوق خدا کو خوشیاں بانٹیں. اللہ جل شانہ ہمیں مخلوق کو خیر بانٹنے والا, خوشیاں بانٹنے والا, راحتیں بانٹنے والا بنا دے. یہ خیریں ہیں, یہ خوشیاں ہیں, یہ راحتیں ہیں. آج کے اس درس میں میں نے آپ کو ساری طلب کی بات بتاتے ہوئے آج یہ نیا پیکج دیا ہے سورۃ المومنون کس آیات کا اور اذان کا. یہ نیا پیکج ہے کہ ہر گھنٹے گھنٹے کے بعد پڑھ کے دم کرنا شروع کر دیں. یہ نیا ہے کہ پہلے تو سنا تھا اذان کے بعد, نماز کے بعد, یا فجر کی صبح اور شام, جب مسئلہ گمبھیر ہو اور پیچیدہ ہو, مرض زیادہ ہو, مسئلہ زیادہ مشکلوں میں ہو, تو اس وقت یہ عمل کر سکتے ہیں. اور یہ عمل واقعی پر تاثیر ہے. اللہ والے خود سوچو تو صحیح, صحابی جا رہے ہیں اور ایک بندہ بیمار پڑا ہوا ہے, اس کی کان میں جا کے پھونک مار دیتے ہیں, بندہ اٹھ بیٹھتا ہے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں, وہ تو کیا پڑھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی ہے سورۃ المومنون کی آخری چار آیتیں, اور میں نے اس کے کان میں پھونک مار دی, بندہ اٹھ بیٹھا ہے. عمل کرنے والے صحابی ہیں اور نگرانی میرے آقا کی ہے اور قرآن اللہ کا ہے, تو اس میں بڑی اور نعمت کیا ہو سکتی ہے. اللہ والے کیا یہ تسبیح خانے میں الحمدللہ اللہ پاک نے آپ حضرات کو خیر بانٹنے والا بنایا نا, راحتیں بانٹنے والا, خوشیاں بانٹنے والا, مسرتیں بانٹنے والا, اور امت کے ہر طبقے کے لیے, وہ مسلمان ہے, وہ غیر مسلم ہے, وہ کسی مسلک کا ہے, وہ کسی مذہب کا ہے, وہ کسی گروہ کا ہے, سب کے لیے خیریں بانٹنے والا, سب کے لیے راحتیں بانٹنے والا, سب کے لیے خوشیاں بانٹنے والا. تو اس قافلے میں ہمارے ساتھ چلیں گے نا, یا ہمیں چھوڑ جائیں گے؟ کہاں جاؤ گے مجھے چھوڑ کر, میں یہ پوچھ پوچھ کے تھک گیا, وہ جواب مجھ کو نہ دے سکا, وہ تو خود ہی ایک سوال تھا, دم واپسی اسے کیا ہوا, نہ وہ روشنی نہ وہ تازگی, وہ ستارہ کیسے بکھر گیا, وہ تو آپ اپنی مثال تھا, میرے دل میں تھا کہ کہوں گا اس سے, جو دل پہ رنج و ملال تھا, جب وہ آ گیا میرے سامنے, تو نہ رنج تھا نہ ملال تھا.
میرے دل میں تھا کہ کہوں گا اس سے جو دل پہ رنج و ملال تھا، جب وہ آ گیا میرے سامنے تو نہ رنج تھا نہ ملال تھا، وہ ملا تو برسوں کے بعد بھی میرے لب پہ کوئی گلا نہ تھا، وہ ملا تو برسوں کے بعد بھی میرے لب پہ کوئی گلا نہ تھا، اسے میری چپ نے رلا دیا جسے گفتگو میں کمال تھا، وہ جو ان کے سامنے آ گیا وہی روشنی میں نہا گیا، عجب اس کی حیبت حسن تھی عجب اس کا رنگ جمال تھا۔ تو ہمیں چھوڑ تو نہیں جائیں گے، آپ چھوڑنے کی بات کرتے ہیں تو ہمارے اندر کا شاعر جاگ اٹھتا ہے، کیا کریں۔ ہاں میں نے بھی بہت عرصہ شاعری کی ہے، ایک قافلہ ہے، ایک فکر ہے، ایک منشور ہے، الحمدللہ ہم اس کو لے کے چل رہے اللہ کے نام کی برکت سے، ایک منشور ہے، ایک قافلہ ہے، ایک فکر ہے، ایک سوچ ہے کہ مخلوق خدا کو راحت کا سامان پہنچائیں، لوگوں کی مشکلات کا راحت اور ان کی مشکلات کا حل کی تدبیریں بتائیں۔ اللہ پاک نے ایک سوچ دی ہے، ایک فکر دی ہے، اور اللہ کا فضل ہے یہ فقیر تنہا تھا، مخلصین ملے، احباب ملے، قافلہ بنتا چلا گیا، اور آج یہ قافلہ پوری دنیا میں ہے، پورے عالم میں ہے۔ تو آپ قافلے کے ساتھی ہیں نا، واہ کیسا وقت ہو کہ جس طرح ہم یہاں اکٹھے بیٹھے ہیں اللہ جنت میں بھی اکٹھا کر دیں۔ سبحان اللہ، ایک دم میں نے حضرت سے ہاتھ ملایا، میں نے ہاتھ پکڑ لیا، جرت کی، بڑے جلالی بادشاہ تھے، میں نے کہا حضرت وعدہ کریں اب یہ ہاتھ چھوڑیں گے نہیں، ہائے ہائے، ایسے دیکھا اللہ اکبر، ان کے جلال کی نظریں برداشت نہیں ہوتی تھیں۔ آج ہی میں ایک بندے پہ مجھے تھوڑا سا جلال آیا، سپیکر سے متعلق دوست ہے، ہر ہفتے، دو ہفتے، تین چار ہفتے کے بعد آتا ہے اور مجھے ہاتھ ملائے گا، آنسو بہائے گا، روئے گا بڑا، اور سپیکر کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ میں نے کہا پیر فضل علی قریشی صاحب رحمت اللہ علیہ تھے، اللہ والے، وہ فرماتے تھے میرے پاس کوئی سلام والے آتا ہے، کوئی کام والے آتے ہیں، کوئی آتے ہیں سلام والے، کوئی آتے ہیں کام والے، تو سلام والا ہے، کام والا نہیں ہے۔ سپیکر کا بالکل ایکسپرٹ انسان ہے، چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے، سپیکر میں کیا خرابی ہے، اس کی کون سی رگ پھڑکی ہے، تڑپی ہے، تو اس میں رگ پہ ہاتھ رکھ، آئے گا سلام کرے گا ہاتھ اور آنسو بہائے گا، سبحان اللہ، ڈھائی ڈھائی کوسی اور پتہ نہیں کیا کرے گا، اور کام کرنا نہیں ہے کچھ۔ تو میں نے کہا تو سلام والا ہے، کام والا نہیں ہے، مجھے کام والے چاہیے۔ الحمدللہ تسبیح خانے میں اللہ جزا خیر دے ہمارے احباب کو، بڑے خلوص سے خدمت کرتے ہیں، دعائیں دل سے ہوتی ہیں کہ اللہ ان کی نسلوں کو آباد کر دے، شاد کر دے، ان کو سدا بہار کر دے۔ تو کیا بات عرض کر رہا تھا؟ چھوڑ تو نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اور میں نے یہ عرض کر رہا تھا کہ کیا مبارک گھڑی ہوگی، اللہ جیسے دنیا میں اکٹھے ہیں اللہ جنت میں بھی اکٹھا کر دے۔ اور میں عرض کر رہا تھا حضرت کا ہاتھ پکڑا، آپ بھول جاتے ہیں، پتہ نہیں کیوں بھول جاتے ہیں، حضرت نے ہاتھ ملایا تو میں نے ہاتھ پکڑا، میں کہا حضرت بس آپ وعدہ فرمائیں کہ اس کو چھوڑیں گے نہیں۔ ایسے دیکھا جلال میں اور فرمایا انشاءاللہ، بس اللہ ہمیں جنت میں بھی ایسے اکٹھا کر دے، اور کیسی خوش قسمتی ہو ہم بھی بیٹھے ہوں اور بہت سارے غیر مسلم بھی بیٹھے ہوں، بھائی تم تو جہنم میں جانے کو دھکا دو ان کو۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں، تم نے خیر خائی کا جذبہ، دعا کی تھی، اللہ نے ہمیں ہدایت دی تھی، ایمان والے کملی والے کے غلام بن گئے تھے، ہم بھی جنت میں تمہارے ساتھ ہیں۔ تو کیا خیال ہے، تسبیح خانے کا پیغام خیر بانٹنے والا ہے نا، راحت بانٹنے والا، خوشیاں بانٹنے والا، لوگوں کی مصیبتیں پریشانیوں کو دور کرنے کا ایک پیغام بھی ہے، نظام بھی ہے۔ تو دو نفل پڑھ کے اس پہ اللہ سے مانگا کریں گے نا،
अब कुछ हमारी बातें और भी सुन लें थोड़ी सी। हल्का कश्फ और माजूब इंशाअल्लाह ताला 10 जुलाई बरोज इतवार बाद नमाज मगरिब होगा, 10 जुलाई बरोज इतवार बाद नमाज मगरिब होगा। आज एक मशवरा हुआ और बहुत सी बहनें बैठी थी तो बहुत मशवरा हुआ, अब आप बैठे थे, कुछ बहनों की तरफ से भी पैगाम मिले, तो आप में मशवरा ये हुआ और खवातीन की तरफ से भी पैगाम मिले, वो ये मशवरा हुआ कि छुट्टियों की वजह से हमारी बहनें बच्चों को ज्यादा ला रही हैं और बच्चों की वजह से हमारे मोहल्ले में बहुत परेशानी हो रही है और बच्चों की वजह से शोर होता है और स्पीकर की आवाज कान में नहीं पड़ती। तो मेरी दरख्वास्त यह है, कुर्बानी होगी, मुझे जो बहनें बच्चों को लाती हैं उनकी मजबूरी का भी एहसास है, मैं सच कह रहा हूं, मेरी बात को आप संग दिली ना समझिएगा, इससे बहुत गौर किया गया कि कोई तदबीर निकल आए कि बहनें भी तशरीफ लाएं बच्चे भी साथ आएं, लेकिन कोई रास्ता नहीं निकल सका। तो मजबूर होकर याद कर रहे हैं कि बहनें बच्चों को ना लाएं और आइंदा दफा गेट पे किसी बंदे को खड़ा किया जाएगा, जो बहनें बच्चों को लाएंगी उनको अर्ज किया जाएगा कि इनको वापस घर छोड़ाएं, को इंतजाम बनाएं। मजबूर होकर अर्ज कर रहे हैं आपसे 700 दफा माजरत करके, 100 दफा माफी मांग के, मुझे उन बहनों की मुझे मसरूफियत परेशानी का एहसास है जिनके बच्चों को संभालने वाला कोई नहीं, क्या करें, 1000 बहनें एक तरफ, 10 बहनों के बच्चे एक तरफ, वो 10 बहनों का निजाम सारा खराब हो जाता है बच्चों। तो आइंदा दफा बच्चों को हमरा ना लाए, एक तो दरखास्त यह है। और 10 के दौरान बाज बहनें पीछे बैठे बातें कर रही होती हैं, बाज शापर जो है वो अपना लपेट रही होती हैं, बाज जाके सो जाती हैं, वो कहती है हमारे सर में दर्द है, बाज कहती है हमें कुर्सी दें, बाज कहती है कुर्सी हम लाएंगे, आप सिक्योरिटी करें, हफ्ते के बाद हमारी कुर्सी हमें दिया करें। और 3 बहनें कुर्सियां छोड़ गई हैं, वो कहती है हम हर हफ्ते आपके यहां से लिया करेंगे। आप नहीं समझते कैसी खिलड़ी पकी हुई है, सच्ची बात है। और वुजू करने की जो जगह है वहां अल्लाह वाली बैठ जाती हैं, अब खवातीन आती हैं कि हमने वुजू करना है, कहते हैं बैतुल खला में जाके वुजू कर लो, भाई वुजू के लिए जगह बनाई है, जो वुजू की चौकी है वो उठा लेती है। आपसे दरखास्त है, मजबूरी है, मैं खुदा ना खास्ता आपकी मजबूरी को समझता हूं, इसलिए इजाजत दी हुई है, जो खवातीन स्टूल कुर्सी बेंच या कोई चीज लाना चाहे वो जरूर ले आए, मजबूरी अपनी जगह पे, लेकिन वो साथ ले जाए और बच्चों को ना लाएं और जगह दें। और एक अजीब मसला ये होता है, अल्लाह वालियों को जहां जगह मिलती है वहां नमाज शुरू कर देती हैं, रास्तों में नमाज, गुजरगाहों में नमाज शुरू कर देती हैं और कहती हैं, और अगली खवातीन उनसे आगे निकल जाती हैं, और अगर कहा जाए कि नमाज से आगे ना निकले, कहा कि जी काबा में तो ऐसा नहीं होता, भाई काबा के अहकामात तुम यहां कर रहे हो, वहां तो फिर गोल सफे बनती हैं, यहां भी गोल बनाओ। क्यों अल्लाह वालों, वहां तो गोल बनती है क्योंकि काबा के चारों तरफ सफे बननी है, तो यहां भी गोल बनाना शुरू कर दो, और वहां 24 घंटे तवाफ चलना है। तो मैं बहनों से दरखास्त करूंगा, कुछ जिम्मेदार बहनें हैं उनको इंशाल्लाह किया गया है वहां, उन जिम्मेदार बहनों की बात माना करें, मैं दरखास्त कर रहा हूं आपकी खिदमत में, नाराज ना हो, उनकी बातों को माना करें, बहस करती हैं, नमाज पढ़ते हुए नमाजी के आगे से निकलती हैं, और जहां नमाज की जगह मिलती है वहां रास्तों में नमाज ना पढ़ें, एक तरफ नमाज पढ़ें, बहने बच्चों को ना लाएं और सोए नहीं, अगर तकलीफ मजबूरी है घर तशरीफ ले जाएं और जगह दें, रास्ते के करीब बैठती हैं, दूसरों को जगह नहीं देती। मेरी आपसे दरखास्त है, मैं आपसे मिन्नत करके दरखास्त कर रहा हूं, मुझे आपकी कुर्बानी का एहसास है, आप बहनें तशरीफ लाती हैं, बड़ी कुर्बानी से आती हैं, मर्दों का आना कुर्बानी लेकिन बहनों का आना तो हद से ज्यादा कुर्बानी है, आपका मशकूर हूं आप तशरीफ लाती हैं, अल्लाह आपको जजाय खैर दे। आप हजरात की बरकत से कुछ बातें कह बैठता हूं, अल्लाह मेरी बातों को इखलास के साथ कबूलियत का दर्जा अता फरमाए, उम्मीद है आप मेरी बातों पर बहुत ज्यादा तवज्जो फरमाएंगे। और गाड़ी हमारे मोहल्ले की गलियों में खड़ी करते हैं, एक बहन को उस दिन पिछले दस में बताया
कि गाड़ी का कहते रहे वो चुप करके बैठी रही, 10 के बाद चुप करके गाड़ी लेके चली गई। अब मैंने एक दफा इजाजत ली थी बर्फ के सोए वाली, इजाजत है फिर? हर दफा ऐलान कर करके थक गया हूं, आइंदा दफा प्रैक्टिकली जो है हम कुछ करेंगे, ये आप नाराज तो नहीं होंगे? दरखास्त करते हैं कि गाड़ियां अपनी हमारे मोहल्ले की सोसाइटी से बाहर खड़ी करें। हमारे मोहल्ला घर है, यहां गैर मुस्लिम भी रहते हैं, मुसलमान भी रहते हैं, इस्लाम ने सबके हुकूक बताए हैं, किसी को तकलीफ ना हो। आपसे बार बार दरखास्त करते हैं, बाड़ा मार्केट में यहां क्वींस रोड पे पूरा बेसमेंट है उसके लिए, पार्किंग के लिए, आपकी गाड़ी महफूज हो। वहां बड़े बड़े शॉपिंग प्लाजे में कितनी दूर गाड़ी खड़ी करते हैं और फिर पैदल चल के जाते हैं, तो गाड़ी को तो या तो फिर जानमाज बना लें या जूती बना लें, थैली में डाल के साथ रखा करें। मेरी आपसे दरखास्त है, आप मेरी बात पे गौर करेंगे, उम्मीद है मेरी बात को आप महसूस नहीं करेंगे। अल्लाह पाक आपको जजाए खैर दे। और मोटरसाइकिल की पार्किंग के लिए जो मुकर्रर है, मोटरसाइकिल की पार्किंग के लिए जो मुकर्रर है, वर मोटरसाइकिल सिर्फ वहीं पार्क किए जाएं और कहीं ना पार्क किए जाएं, जो मुकर्रर है वहीं पार्क किए जाएं, इधर उधर खड़ा ना किया जाए। तवज्जो फरमाएंगे ना, तवज्जो फरमाएंगे। और फिर अर्ज कर रहा हूं कि रूहानी गुस्ल और जो आमाल जितने अब तक अर्ज किए हैं उनके फवायद मजाले से मजरूमी में बताया करें, लिख के दिया करें, ताकि उम्मत के सारे लोगों तक, तबकों तक ये आवाज पहुंच जाए। अल्लाह हमारी हाजरी को कबूल फरमाए। सुभान अल्लाह बिहम्दी, सुभान अल्लाह। वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, या अव्वलुल अव्वलीन या आखिरुल आखिरीन, या ज़ल कुव्वतिल मतीन या राहिमल मसाकीन या राहिमल मसाकीन या राहिमल मसाकीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाल वल इकराम। ला इलाह इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम, ला इलाह इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम, ला इलाह इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। या हलीम या करीम, या हलीम या करीम, या करीम या करीम या करीम, या अकरम अल अकरमीन या अजवद अल अजवदीन, या रहमान दुनिया या रहीम अल आखिरा। या अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा। ए अल्लाह पूरी उम्मत को ईमान अता फरमा और कामिल अखलाक अता फरमा और कामिल इखलास अता फरमा। ए अल्लाह हमारी हाजिरी कबूल फरमा, हमारा बैठना कबूल फरमा, हमारा आना कबूल फरमा, सुनना सुनाना कबूल फरमा, इखलास अता फरमा, इखलास अता फरमा, बरकत व आफियत अता फरमा, करम और फजल का मामला फरमा, रहम आफियत का मामला फरमा, अपनी बख्शिश और अता का मामला फरमा। ए अल्लाह मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा, अपने गैब के खजाने से बिन मांगे अता फरमा, हमारी सारी जरूरतों को पूरा फरमा। हमारी सबसे बड़ी जरूरत तू है इलाही, कुछ तुझसे क्या कोई क्या मांगता है, इलाही मैं तुझसे तुझे मांगता हूँ। ए अल्लाह तो अपनी जात आली की सच्ची मार्फत अता फरमा, अपनी जात का सच्चा ताल्लुक अता फरमा, अपनी सच्ची मोहब्बत अता फरमा और गैब के खजाने से हमारी मुश्किलें हल फरमा, हमारी परेशानियां दूर फरमा, हमारी मंजिलें आसान फरमा। इलाही नमाज में ध्यान अता फरमा, ए अल्लाह दुआओं के अंदर यकीन अता फरमा, आमाल को यकीन की
طاقت سے کرنے والا بنا، اعمال سے 100% پلنے والا بنا، اعمال کے ذریعے سے ہماری مدد فرما، اے اللہ ہماری مدد فرما۔ پوری امت اس وقت دکھوں اور پریشانیوں میں مبتلا ہے، امت کے دکھ اور غم کو دور فرما، امت کے دکھ اور غم کو دور فرما، امت کے مسائل حل فرما اور امت کی پریشانیاں دور فرما۔ ہمارے حال کو اپنے خصوصی کرم پہ نظر نسانی فرما اور ہماری مشکلیں حل فرما۔ الہی موت سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما۔ اللہ خاتمہ بالخیر کر دے، اللہ خاتمہ بالخیر کر دے۔ یا اللہ ایمان والی قبر عطا فرما، ایمان والی موت عطا فرما اور ایمان والی جنت عطا فرما۔ الہی ایمان والی زندگی عطا فرما۔ پوری امت کو خیروں کے ساتھ رکھ، ہر آفت سے بچا، ہر مشکل سے بچا۔ الہی امت کو راحتیں تقسیم کرنے والا بنا، ہم سب کو آفتیں تقسیم کرنے والا بنا اور ہم سب کو خوشیاں تقسیم کرنے والا بنا، راحتیں تقسیم کرنے والا بنا۔ الہی ہمیں سخی بنا، ہم سے بخل کو نکال دے، روحانی بیماریاں دور فرما، پکا نمازی بنا دے، رات کی تنہائیوں میں اپنی ذات سے مانگنے والا بنا دے۔ اے اللہ جس نے والدین کی نافرمانی کی اسے توبہ کی توفیق عطا فرما دے، اور اگر والدین زندہ ہیں ابھی سے اس کو راضی کرنے والا بنا دے، اگر والدین فوت ہو گئے ہیں ان کو راضی کرنے کے لیے ان کی طرف سے صدقہ خیرات اعمال ہدیہ کرنے والا بنا دے۔ الہی ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری فریادوں کو قبول فرما، ہماری مشکلیں حل فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما، غیب کے خزانے سے ہمارا دوست بن جا۔ اللہ تو ہمارا ساتھی بن جا، تو ہمارا کفیل اور وکیل بن جا، سارے عالم کے سارے انسانوں کو اپنا دوست بنا لے، اپنے حبیب سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سچا غلام بنا دے۔ اللہ اپنے حبیب کا سچا غلام بنا دے، اپنے حبیب کی سچی اطاعت عطا فرما دے۔ یا اللہ جتنے قرض میں گرے ان کے قرض غیب سے دور کر دے، ان کی غیب سے تدبیریں بنا دے۔ اے میرا اللہ جو مرض میں ہیں ان کے امراض کو شفا کا ذریعہ بنا، اللہ انہیں شفا عطا فرما، یا اللہ انہیں عافیت عطا فرما، یا اللہ انہیں پریشانیاں ان کی دور فرما، ان کے غموں کو ٹال دے، ان کی مشکلیں حل کر دے۔ اے اللہ جو یہاں آتے ہیں خالی نہ جائیں، اپنی رحمت سے ان کو ہرا بھرا کر دے، اپنی رحمت سے ان کو ہرا بھرا کر دے، اپنی رحمت سے ان کو ہرا بھرا کر دے۔ یا اللہ جو جہاں سن رہے ان کو اپنی رحمت سے ہرا بھرا کر دے۔ اللہ جو جہاں بیٹھے، یہاں بیٹھے، جہاں بیٹھے، یہاں بیٹھے، جہاں بیٹھے آمین کہہ رہے، سب کی آمین کو قبول فرما۔ اگر کسی کی آمین گناہوں کی وجہ سے مردود ہے تو کسی نیک کی وجہ سے اس مردود کی آمین کو قبول فرما۔ اے اللہ ہم سب کو محبوب بنا دے، ہماری مردودیت کو ختم کر دے، ہمیں اپنی محبوبیت عطا فرما دے۔ الہی ہم سب کو خیر کے ساتھ دن رات گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ عافیت عطا فرما، برکت عطا فرما، راحت عطا فرما، برکتیں بانٹنے والا بنا، عافیتیں بانٹنے والا بنا، ہماری مشکلیں حل فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما۔ اے میرا اللہ ساری امت پریشان ہے، سارا عالم پریشان ہے، بس تجھے چھوڑا، تیرے حبیب کو چھوڑا۔ اللہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، ہم سارے دل ہی دل میں بیٹھ کے توبہ کرتے ہیں۔ اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آئندہ سے ہماری حفاظت فرما، ہماری کفایت فرما، ہماری کفالت فرما۔ اے اللہ حلم والی دولت عطا فرما، اعلی اخلاق والی دولت امت کو عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے حال پہ فضل فرما اور کرم فرما۔ اے اللہ جنہوں نے اپنی ضرورتوں کے لیے لکھا، چاہا یا سوچا یا ان کے دل میں مرادیں ہیں تو ان سب کی پوری فرما، ان سب کی مشکلیں حل فرما، ان سب کی مصیبتیں دور فرما، ان سب کو اپنا دوست بنا لے، ان سب کو اپنا دوست بنا لے، ان سب کی مشکلیں حل فرما دے، ان سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ تو بہت بڑا کریم ہے مولا، تو بہت بڑا کریم ہے اللہ،
اپنے کرم کے ساتھ عافیت کا معاملہ فرما، اپنے کرم کے ساتھ فضل کا معاملہ فرما، اور اپنے کرم کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرما، ساری مشکلیں حل فرما اور ساری پریشانیاں دور فرما، جتنے آئے ہیں کوئی خالی نہ جائے، اے اللہ اپنی رحمت سے ان کو ہرا بھرا کر دے، اے اللہ جو تسبیح خانے کی خدمت کرنے والے ان کو شاد و آباد کر دے، اے اللہ جو اس کی ضروریات کے لیے بھاگ دوڑ کرنے والے ان کو سدا بہار کر دے، ان کے گھروں کو سدا بہار کر دے، ان کی نسلوں کو سدا بہار کر دے، اے میرا اللہ ہماری ساری ضرورتیں غیب سے پوری فرما، ہماری ساری مشکلیں حل فرما، ہمارے سارے مسائل اے اللہ غیب سے حل کر دے، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا چاہا اور لکھا ان کی دعائیں قبول فرما، کی پریشانیاں دور فرما، آمین کہنے والی کی آمین کو رد نہ فرما، ہمارے منہ پہ ہاتھ پھیرنے سے پہلے پہلے کرم کے فیصلے فرما، رحمت کے فیصلے فرما، اے اللہ سیلاب کی پریشانیوں سے بچا، بیماری کی پریشانیوں سے بچا، کسی حادثے کی پریشانیوں سے بچا، عافیت والی زندگی عطا فرما، عافیت والی موت عطا فرما، کرم کا معاملہ، عف کا معاملہ، فضل کا معاملہ فرما، جو مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگا عطا فرما، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اچھا جی، یہ بتائیں اللہ والے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ذات سے کسی کو نفع پہنچے؟ کیوں جی؟ جو میں نے آج آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ ہم خیر بانٹنے والے بنے، برکت بانٹنے والے بنے، راحت بانٹنے والے بنے اور سکون بانٹنے والے بنے، تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ ہم اللہ کے بندوں تک وہ پیغام پہنچائیں جس سے ہمیں نفع پہنچا، جس چیز سے ہمیں نفع پہنچا. فرمایا مومن سخی ہوتا ہے، سخی اسے کہتے ہیں جو اپنے لیے پسند کرے وہی دوسروں کے لیے پسند کرے. مومن سخی ہوتا ہے، اور سخی جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی دوسروں کے لیے پسند کرتا ہے. تو پھر آپ کا کیا خیال ہے؟ بتائیں پھر کس کو کس چیز سے نفع پہنچا؟ السلام علیکم. آصف جہانگیر نام ہے میرا. تو میرا بیٹا ہے 3.5 سال کا، اور کچھ 5-6 مہینے پہلے وہ تلفظ، تو آپ کو پتا بچوں کو سب بہت اچھا ہوتا ہے آج کل، ویسے ہی سارے تیز ہیں. تو 4-5 مہینے پہلے اس کا شین لفظ بولا نہیں جا رہا تھا اس سے، تو بڑی کوشش کرنی اس کو کہ بلائیں شین کا لفظ یا انگلش میں ایسا جو بھی ہے، تو وہ نہیں بولا جاتا تھا اسے. تو پھر اسے دعا بھی کروانے کے، میرو دعا کرو اللہ شین واپس کر دیں، تو اس بچے نے دعا بھی کرنی. تو حضرت صاحب کا پیچھے کو 2 مہینے پہلے ایک لیکچر تھا، ماشاء اللہ اللہ قوت اللہ بلّہ، سورہ کاف کی 39 نمبر آئے تھے. تو میرے ذہن میں بھی نہیں تھا، میں نے اپنے بھتیجوں بانجیوں کو سب کو یہ آیت یاد کروائی، اور صرف ویسے اس کے لیے، اور بچے کو بھی یاد کروا دی. تو یہ واحد آیت ہے جو میں نے یاد کروائی، ویسے تو الحمد للہ اسے کافی چیزیں یاد ہیں. تو وہ بیٹا میرا 3-4 دفعہ پڑھ کے اپنے آپ پہ دم کر لیتا تھا. تو مہینہ یہ گزر گیا، پتہ بھی نہیں چلا، لائٹ گئی ہوئی تھی، چھت پہ بیٹھے ہوئے تھے. وہ میرے ذہن میں خیال ہے کہ چلو اسے پوچھتا ہوں کہ شین اس کو آتا ہے کہ نہیں. میں نے پوچھا شین شیر بولو، جیسے میں تلفظ یعنی کہ پروناؤنسیشن بول رہا ہوں، وہ اسی پیٹرن سے شین کے سارے الفاظ نکلنے شروع ہو گئے اس کے. اور میں نے تو یاد بھی اسی پیٹرن سے کروایا بھی نہیں تھا، میں نے کہا چلو نظر کے لیے ہو جائے گا. اور ایک اور چیز میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایک دفعہ ادھر کشف المعجوب کے درس میں ایک بھائی نے بتایا تھا کہ 3 دفعہ الحمد درود پاک الحمدللہ، اور 3 دفعہ کلو والا پھر درود پاک. ان پتھری تھی ان کے پیٹ میں یعنی کہ گردے میں، تو وہ ان کی نکل گئی تھی. میرے ایک دفعہ پوتکی میں گیا ہوں، میرا شدید درد پیدا ہو گیا، تو میڈیکل سٹور تو تھا ہی نہیں ادھر. میرے ذہن میں آیا کہ چلو یہ میں اس کو آزماتا ہوں. تو الحمدللہ میں نے یہ کہ صرف ایک دفعہ ہی پڑھ کے یعنی کیا، اور پیٹ پہ ہاتھ پھیرا، تھوڑی دیر بعد میرا ڈکار آ گیا، اور یہ الحمدللہ یہ یعنی کہ درد ختم ہو گیا. کتنی بڑی بات ہے بھائی.
اس کے بیٹھے بیٹھے مجھے یاد آیا کہ لاہوریوں کیڑے گم ہو چکی ہے، انہیں بھی یہ عمل کرنا چاہیے، ان بیچاروں کی اڑے کھا گئے ہیں۔ میں کہتا ہوں اچھا ہوا ویسے اڑے قرآن میں نہیں ہے، قرآن میں اڑے نہیں ہے، عربی میں اڑے نہیں ہے۔ چلو کوئی بات نہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور بتائیں جی۔ اچھا ایک چیز اس میں اور اضافہ کر دوں، یہ جو ہے نا ماشاء اللہ لا قوت، اگر آپ تھوڑا سا ایک اس میں اضافہ کریں، اس دن میں عرض کرنا بس مجھ سے چوک گیا، بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، بسم اللہ، جیسے بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبز، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، اس طرح بسم اللہ، تو بسم اللہ ما شاء اللہ الا باللہ، اس کی طاقت، اس کی تاثیر حد سے زیادہ بڑھ جاتی، بہت بڑھ جاتی۔ اور بتائیں، آج تو اسپیکر آپ کا لاجواب ہے، خرم صاحب کا کمال ہے۔ ہاں جی، اور بتائیں۔ السلام علیکم۔ حضرت آپ نے موتی ایک فرمایا تھا سورۃ فاتحہ اور تین دفعہ سورۃ اخلاص، آگے پیچھے تین دفعہ درود شریف، تو ایک دو تین چھ پانچ چھ فائدے ہوئے مجھے اس سے۔ پہلا تو ایک دفتر میں ہوا، اس کو درد تھی، میں نے یہ پڑھ کے تھوک مارا، وہ ٹھیک ہو گیا، سارے سائڈ پہ، اس سائڈ میں، لیفٹ سائڈ پہ۔ پھر اس کے بعد پھر مجھے ایک دفعہ ہوئی پیٹ میں درد، میں نے یہ پڑھا رات کو دو بجے، رات کو دو بجے کے قریب مجھے بھی ایسے ہوا، تو اللہ کی طرف سے میں نے یہی پڑھا تو یہ ٹھیک ہو گیا۔ صبح جب میں اٹھا تو میں ٹھیک تھا، سو بھی گیا آرام سے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد میری بیٹی اب درس میں بھی ہے، اس کو بھی چک پڑ گئی، تو میں نے کہا بیٹا وہ آپ نے وہ درس میں سنا تھا آپ پڑھو، تو اس نے دو تین دفعہ پڑھا تو صبح تک وہ بھی ٹھیک۔ پھر چوتھا واقعہ ہوا، اب یہ پچھلے ہفتے ہی میری بیگم کو بھی چک پڑ گئی، تو میں نے کہا وہی پڑھو، تو دو دفعہ پڑھا دوپہر کو اور شام کو، تو رات کو میں نے کہا وہ چک کدھر گئی، کہتی پتہ ہی نہیں ہے کہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ایک دفعہ بینک میں واقعہ ہوا، تو وہ تو مجھے جب میں جاتا ہوں تو وہ کہتے ہیں وہ بابا جی آ گئے، بابا جی سے دم کرا لو۔ تو یہ ایک دو تین چار پانچ چھ واقعات میرے سے ہوئے، یہ جو آپ نے موتی دیا تین دفعہ آگے پیچھے درود شریف، ایک دفعہ الحمدللہ، تین دفعہ کل واللہ، الحمدللہ اللہ کا احسان ہے، اور آپ کی آپ نے دعا مانگنے کا طریقہ بتا دیا۔ یہ جو کہتے ہیں نا کہ دم والا بابا آ گیا، ہم یہی چاہتے ہیں کہ خیر کے بانٹنے والے بنائیں ہر بندے کو۔ ایک ہے کہ مخلوق خدا حکیم صاحب کے پاس آئے، اور ایک یہ ہے کہ مخلوق خدا خود ایسی بن جائے کہ جس لوگوں کے درد اور دکھ دور کرنے کا ذریعہ بن جائے۔ ہم تو ہر بندے کو ڈرگ ڈائلنگ سکھا رہے ہیں، اللہ پاک جل شانہ کا نمبر دے دیا، خاص کوڈ دے دیا، ملایا، اسی وقت بات ہوئی اور مسئلہ حل ہو گیا۔ اور بتائیں۔ السلام علیکم۔ میرے گاؤں سے ہر سال کی طرح جو ہے گندم آتی تھی، اور گھر میں تقریباً 15 من کا جو ہے وہ گندم کا جو ہے وہ برتن تھا، اور 11 من کے قریب جو ہے 11 گندم کے توڑے ہر دفعہ آتے تھے، تو تین حصے وہ بھرتا تھا۔ اس دفعہ والد صاحب نے جو گندم بھیجی تو میں صبح نماز پڑھنے کے بعد اپنے بیٹے کو ساتھ لیا اور سورۃ الکوثر پڑھنا شروع کر دی،
تو سورت ہر توڑا جو کھول کے ڈالتا سورت الکوثر سار پڑھتا جا رہا تھا، تو سورت الکوثر کی برکت سے 10 توڑے جو ہے وہ ڈلے، اور وہ 15 من کا جو ہے گندم کا توڑا بھر گیا، اور ایک توڑا جو پھر باقی بچ گیا. تو میں عرض کر رہا تھا ایگزاسٹ کا مطلب دیکھ لیجیے گا، وہ 15 من کا کیا تھا پڑولا؟ ہاں ہاں اچھا اچھا اچھا، تو وہ 15 من کا تھا. گیارہ توڑے پڑتے تھے تو 3 حصہ بھر جاتا تھا، ایک حصہ رہ جاتا تھا. تو آپ نے ہر توڑے پہ بیٹے کو بھی لگایا، خود بھی پڑھا، کتنی دفعہ پڑھتا گئے، پڑھتے گئے اور ڈالتے گئے. کتنے توڑوں سے لب و لب بھرا؟ 10 توڑوں سے لب و لب بھر گیا، اور ایک پھر بھی بچ گیا. اللہ اکبر، سبحان اللہ، اللہ کے نام میں طاقت، اللہ کے نام میں برکت. اور بتائیں جی، اور بتائیں، اور بتائیں اللہ والے، اور کس کو کیا نفع ہوا بتائیں. السلام علیکم جی. اصل میرے گھٹنے میں درد تھا، اچانک درد ہوا، تو اس وقت ظہر کی اذان ہو رہی تھی، تو ظہر کی نماز کے لیے میں وضو کرنے کے لیے واش روم میں گیا، تو میں نے اس کے بعد 3 گھونٹ پانی کے لیے پیے، تو وضو کے بعد 3 گھونٹ پانی سے وہ درد جب باہر نکلا میں واش روم سے بالکل غائب تھا. گھٹنے کا درد ہوا، واش روم میں گئے، وضو کیا، 3 گھونٹ پانی پیا، گھٹنے کا درد ختم ہو گیا. اللہ پاک نے وضو کے پانی کی شفا کی برکت سے شفا عطا فرما دی. اور بتائیں، بولے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ایک دن گھر گیا تو بلا وجہ اہلیہ سے لڑائی شروع ہو گئی. اب وہ شدید غصے میں ہر چیز جیسا ہوتا ہے بحث مباحثے میں کوشش کر لی، سمجھا لیا، لڑائی ختم ہی نہ ہو کسی صورت میں، اہلیہ غصے میں مانے ہی نہ. میں چپ کر کے سنتا گیا، میں نے اذان کا عمل شروع کر دیا. اب اہلیہ غصے میں تھی، اس کے کان پہ تو اس کو پھونک نہیں سکتا تھا، اس کی نیت کر کے جیسے آپ نے فرمایا تھا کہ اپنے کانوں میں پھونکا، ایک دم جیسے جھاگ کی طرح پانی بیٹھتا ہے، تو اللہ پاک نے اذان کی اپنی پڑھائی کی برکت سے، اس عمل کی برکت سے ایک منٹ میں بالکل وہ سارا غصہ بھی ختم ہو گیا اور سارا جھگڑا ختم ہو گیا، الحمدللہ. وہ غصے میں تھی، اس کے کان میں تو پھونک نہیں سکتے تھے، اپنے کان میں پھونک لیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، گھروں کے جھگڑے ختم ہو جائیں، چین آ جائے، اور کیا بچائیے. السلام علیکم حضرت. پرسوں میرا ایک دوست میرے پاس آیا، کہتا جی مجھے 5000 روپیہ ادھار دے دو، میں نے بہت سے لوگوں سے پیسے لینے، وہ میرا فون نہیں اٹھا رہے. پرسوں میرا ایک دوست میرے پاس آیا، اس نے کہا جی مجھے 5000 روپیہ ادھار دے دو، کیونکہ پرسوں میں نے بیرون ملک سفر پہ جانا ہے، مجھے پیسے کی ضرورت ہے، تو جن سے میں نے پیسے لینے ہیں وہ میرا ٹیلی فون نہیں اٹھا رہے. تو میں نے اسے کہا کہ آپ ادھر میری دکان پہ بیٹھ کے سورہ کوثر پڑھیں، تو انشاءاللہ وہ آپ کا نمبر اٹھائیں گے. تو اس نے سگریٹ لگا لیا اور بہانہ یہ لگایا، کہتا جی میرا تو وضو نہیں ہے، تو میں وضو کروں گا تو گھر جا کے سورہ کوثر پڑھوں گا. میں نے کہا آپ ایسا کریں، بغیر وضو جو ہے نا آپ پڑھیں، دل میں پڑھیں. میں نے سگریٹ اس سے پکڑ لیا، اس نے سورہ کوثر پڑھنی شروع کی. سیالکوٹ میں اس نے ایک بندے سے پیسے لینے تھے، اس کا نمبر ملایا، تو اس بندے نے نمبر اٹھا لیا اور اس کو کہا کہ میں تجھے کل پیسے دے دوں گا. اس کے بعد میں نے اس کو بولا کہ آپ صبح شام 119 دفعہ جو ہے نا یہ پڑھنی ہے سورہ کوثر. ہاں جی 129، میں نے 119 دفعہ کہا. تو پھر میں نے کہا آپ کوشش کریں کہ آپ کی جو بیوی آپ کی گھر والی وہ بھی یہ پڑھے. تو وہ حضرت مجھے یہ کہہ کے چلا گیا کہ اگر میرا مسئلہ حل نہ ہوا تو کل آپ مجھے پیسے دیں گے ہر صورت، یعنی مجھے ادھار دیں گے.
تو پھر وہ کل آیا تو وہ کہتا جی کل آیا تو کچھ بہتر تھا، آج جب وہ آیا تو بہت ہی خوش تھا، کہتا تھا کہ میں نے جن جن لوگوں سے پیسے لینے تھے انہوں نے مجھے پیسے بھی دے دیے، پھر اس نے مجھے کہا جی آپ نے جو مجھے فارمولا 119 بتایا ہے اس نے اس کا نام رکھ دیا ہے فارمولا 119، تو کہتا جی میں اب یہ لوگوں کو بھی بتاؤں گا، اور وہ خوشی خوشی بیرون سفر چلا گیا آج. بیسیکلی یہ فارمولا 129 ہے، بیسیکلی یہ فارمولا 129 ہے. ہمیں اپنی دور کی وہ کیمسٹری اور فزکس یاد آ گئی. ماشاء اللہ، لوگوں کو عمل کے ذریعے، اعمال کے ذریعے مشکلات کے حل کرنے پہ لگانا، یہ ہے آسانیاں بانٹنے والا، برکتیں بانٹنے والا، خیریں بانٹنے والا. اور بتائیں جی. یہ دو دن پہلے کی بات ہے جی، میری بیٹی آئی کہ نواسی جو ہے آپ کی وہ رو رہی ہے، 12-13 سال کی عمر ہے. آپ کیا بتا ہوئے تو ترکیب متعلق کہ 3 دفعہ درود شریف، 7 دفعہ سورۃ فاتحہ، 1 دفعہ آیت الکرسی اور چاروں کل، پھر بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء، پھر دیو رسوا با اسمہ الیم، پھر اس کے بعد اعوذ کلمات اللہ التامت من شر ما خلق وعلی حکم اللہ وعلی اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر عید الکرسی 7 دفعہ، پھر لا حول ولا قوت ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کے بعد پھر درود شریف، اس کو پھونک بھی دیا اور پانی بھی پڑھ کے بلایا، تو اسے کچھ افاقہ ہوا اسے. تو میں نے کہا کہ افاقہ تو پورا ہونا چاہیے تھا، کم کیوں ہوا؟ اور میں نے اسے پوچھا کہ کہاں کہاں گئی تھی، کہنے لگی کہ میں واش روم میں گئی تھی، تو اس کے بعد مجھے ڈر محسوس ہوا. میں نے اسے وہ کلمات لکھ کے دیے جو غسل خانے میں جاتے ہیں، بسم اللہ اللہ میں نعوذ من الخبث والخبائث، میں نے کہا یہ پڑھنے شروع کر دو. اس نے وہ پڑھنے شروع کر دیے اور اس کا جو جارا خوف تھا وہ غائب ہو گیا. سبحان اللہ. اور بتائیں اللہ والے، اللہ کی مخلوق تک پیغام پہنچانا اس بات کا کہ اللہ کے بندوں کو نفع پہنچانا اعمال کا. السلام علیکم. حضرت آپ نے جو ہے نا اس میں کشف المجوع میں ایک جو وہ بات بتائی تھی کہ جو ہے توجہ لیا کریں، اور توجہ لینے سے جو ہے نا بہت کچھ ملتا ہے. تو حضرت میں بائک کے اوپر بیٹھا تو بائک سٹارٹ کرنے کا، تو بائک سٹارٹ نہیں تھی ہو رہی، تو میں نے کافی جگہ کے ماری لیکن جو ہے نا سٹارٹ نہیں ہوئی. تو پھر اچانک میں دل میں آیا کہ یہ سٹارٹ ایسے نہیں ہوگی، تو میں نے اسے کہا، میں نے کہا کہ میں 3 دفعہ درود پاک پڑھا اور اس احساس سے پڑھا کہ جو ہے حضرت میں جو ہوں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اطہار پہ کھڑا ہوں، اور وہاں کھڑا ہو کے جو ہے نا وہ درود پاک پڑھ رہا ہوں، اس توجہ سے پڑھا. لیکن نہ وہ سٹارٹ پھر نہیں ہوئی، میں نے پھر دوبارہ پڑھا 3 دفعہ، پھر وہ سٹارٹ نہیں ہوئی. تو جب میں بائک سے اتر گیا اور بائک سے اتر کے پھر جو ہے میں نے درود پاک 3 دفعہ پڑھا، اور پھر تو جو ہے پڑھا کہ مدینہ منورہ کے سامنے کھڑا ہوں اور جو ہے درود پاک جو ہے نا آقا صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہا ہوں، اور پھر میں نے اسے بائک کو کہا اگر تمہیں سٹارٹ ہونا ہے تو ہو، ورنہ میں نے پڑھتے جانا ہے بڑھاتے جانا ہے. اور حضرت میں نے جب نیچے کھڑے ہو کے جب میں نے پڑھا 3 دفعہ جب میں نے پڑھا، تو اس لیے اس توجہ سے پڑھا، تو حضرت فوراً جب میں اوپر بیٹھ کے ایک مار تو سٹارٹ ہو گئی. اس طرح 2-3 دفعہ ہوا، اور اب جب بھی بند ہوتی ہے تو میں اسے یہ کہتا ہوں سٹارٹ ہونا ہے کہ میں کلیا لگاؤں، حضرت فوراً ہو جاتی.
ابھی درس پہ آئے تو سردی کا بخار تھا بڑا سخت، نیچے نہیں بیٹھ ہوا، پھر اوپر تیسری منزل پہ بند پنکھوں میں جو ہے وہ سردی لگتی رہی ہے، تو ابھی نیچے آیا ہوں تو ابھی انکل جی بات کر رہے تھے کہ اول آخر تین دفعہ درود شریف، الحمدللہ اور تین کل، یہ بھی بات کر رہے تھے، میں نے دلی دل میں پڑھ کے اپنے اوپر ہی پھونک ماری ہے، تو اپنی گرم پھونک سے مجھے یکدم یوں لگا ہے کہ ساری سردی نکل گئی ہے، اور اب تک بالکل فریش اور نروس سسٹم، بڑا سکون مل رہا ہے، اور انہی پنکھوں میں جہاں پہلے میں بیٹھ نہیں پا رہا تھا، مجھے یوں لگ رہا ہے کہ گرمی اور جسم میں پسینہ بہت آ رہا ہے. میرے آج بس نکل گئی تو میں بڑا پریشان کہ آج میں درس میں نہیں پہنچ سکوں گا. میں نے سورہ لیلہ سے کریش پڑھنی شروع کر دی تو پانچ منٹ کے اندر ایک نئی ویگن آ گئی اور میں وقت سے پہلے یہاں پہنچ گیا، ورنہ مجھے کوئی امید نہیں تھی کہ میں آج درس اٹینڈ کر سکوں گا. یہ سورہ لیلہ سے کریش پڑھنے کی برکات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج سے تقریباً 15 دن پہلے کی بات ہے کہ میرے گھر میں 8 چیزیں چلتی پھرتی نظر آ رہی تھیں، تو حبیب صاحب سے فون کیا تو انہوں نے سورت مومنون کا عمل بتایا اور اذان کا، تو اس کے بعد چھینٹے پڑے پانی کے جب وہ پڑتا رہا میں، تو اس کے بعد دوبارہ ان سے رابطہ کیا، آپ سے ملنے کی کوشش کی تو انہوں نے بتایا کہ آپ سفر پہ ہیں، تو دوبارہ جب میں نے وہ عمل پوچھا تو انہوں نے کہا تھا کہ 4 کونوں میں بھی پھونکنا ہے، تو جب میں نے 4 کونوں میں بھی پھونکا تو ممٹی سے مجھے کالے رنگ کا کوئی سایہ باہر جاتا ہوا نظر آیا، اور اس کے بعد آج تک کچھ بھی ایسا نہیں ہوا. السلام علیکم جی. سورت کوثر کی برکت سے ایک عمل میرے ذہن میں آیا. میں ابھی حال ہی میں 21 تاریخ کو عمرہ سے واپس آیا ہوں. میں جب یہاں سے گیا تو میرے پاس 1718 ریال تھے. میں نے سورت کوثر پڑھ کے پھونک دی. مجھے کسی نے بتایا تھا کہ وہاں خرچہ کافی ہوتا ہے. جب ہم دو بندے تھے ہم دونوں کا اتنے پیسے تھے. جب میں نے وہاں سے واپس آیا ایک ایک پائی پائی لکھی ہوئی تھی. جب واپس آیا تو میرا صرف 400 ریال خرچ ہوئے تھے. اس کے علاوہ جی مجھے ایک دوست نے، میرے بھائی ہیں، انہوں نے مشکلات کے پہاڑ مجھے دیا تھا عمرے پہ جانے سے پہلے. میں نے جب اس کو پڑھا تو ہاں جی مشکلات کے پہاڑ کتاب ہے، وہ میرے بھائی نے مجھے تحفے میں دی تھی. جب میں نے وہاں جا کے خانہ کعبہ میں پڑھا تو اس میں ایک عمل لکھا ہوا تھا تندرستی اور صحت کے لیے، بیماریوں کے لیے، کہ 2 دفعہ درود ابراہیمی، 1 دفعہ سورت فاتحہ، 3 دفعہ سورت اخلاص، اور 3 دفعہ سورت اخلاص، درود ابراہیمی 3 دفعہ تھا جی، اور سورت فاتحہ 1 دفعہ، اور سورت اخلاص 3 دفعہ. تو میں نے اسی طرح آب زمزم وہاں کافی وافر مقدار میں آپ کو پتا ہے الحمدللہ ہوتا ہے، اور میں نے ہر بار وہی یہ عمل پڑھ کے پیتا رہا. مجھے یہ گھٹنوں میں درد تھا، یورک ایسڈ کی وجہ سے ڈاکٹر بتا رہے تھے ہوتا ہے. جب میں یہاں سے گیا تھا میں نے رپورٹ کروائی تھی، وہ یورک ایسڈ میرا بہت زیادہ تھا. جب میں واپس آ کے میں نے وہ رپورٹ بھی دیکھی اور مجھے درد ایک ذرہ بھی نہیں تھا، اور اب بھی مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے مجھے کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں تھا الحمدللہ. السلام علیکم. مجھے جب بھی کبھی کہیں جانا ہو بازار میں یا کہیں پارکنگ کا مسئلہ ہوتا ہے تو میں سورۃ القریش خود بھی پڑھتا ہوں، اور بچوں کو بھی یہ کہتا ہوں بھی سورۃ القریش پڑھو گے تو پارکنگ بھی ملے گی. اگر کوئی اور مسئلہ بھی ہوتا ہے، کہیں سٹاپ پہ جاتے ہیں، اگر کہیں ویگن کا، بس کا انتظار کرنا ہو، تو سورۃ القریش کی برکت سے وہ بھی الحمدللہ منزل آسان ہو جاتی ہے. تو الحمدللہ یہ آزمودہ نسخہ ہے، جس طرح سے بزرگ فرما رہے تھے کہ سورۃ القریش کی برکت سے انہیں بس مل گئی، تو اسی طرح سے سواری اور پارکنگ کے یہ مسئلے مسائل جو ہیں سورۃ القریش سے، یہ میرے الحمدللہ آزمودہ ہیں جی. ہے
کسی تجربے کو، کسی مشاہدے کو معمولی نہ سمجھو اللہ والے. آپ کا چھوٹا سا نقطہ، چھوٹا سا مشاہدہ، چھوٹا سا تجربہ کسی کی جان بچا دے، کسی کی گھر کو رزق سے، رحمتوں سے بھر دے، کسی کی بیٹے کے ہاتھ پیلے کر دے، اور کسی کے دکھ درد دور کر دے، اور کسی کی سسکتی زندگی کو خوشیوں میں لا دے، آپ کا تو بیٹھے بیٹھے کام بن گیا. قیامت کے دن بعض نیکیاں ایسی ہوں گی بندہ بھول چکا ہوگا، جیسے یہ دوست بتا رہے ہیں. اب ان کی آواز کتنے لوگ سنیں گے؟ وہ قلم میں آئے گی، وہ رسالے میں چھپے، کہیں اور چھپ جائے اور مخلوق خدا تک پہنچے. میں ایسی نیکیاں جسے لوگ بھلا بیٹھے ہوں گے، میرے اللہ کی بارگاہ میں تو وہ فراموشی نہیں ہے نا، اللہ کے ہاں تو ایک ایک چیز کا ریکارڈ ہے. تو قیامت کے دن اللہ پاک فرمائیں گے، میرے بندے تیری ایک نیکیاں، یا اللہ میں تو میری پاس کوئی نیکیاں نہیں. فرمایا آج عدل کا دن ہے، تیری نیکیاں تجھے ملیں گی. اور پھر وہ نیکیاں بندے کو ملیں گی، بندہ حیران ہوگا. اور وہ میں کہتا ہوں ان نیکیوں میں ایک نیکیاں یہ بھی ہیں جو آپ بتا رہے ہیں. السلام علیکم. ایسا ہے کہ میری چھوٹی سسٹر تھی، اس کو جنات کا سایہ ہو گیا تھا. تو جب تک میں اس کے بعد جن رہتے تھے، ہم وہاں رہتے تھے، جیسے ہی میں گھر واپس آیا تو مجھے گھر میں بھی ڈر لگنے لگ گیا. تو میرے بہن بھائی ہیں وہ یہاں سے محفل سے گئے تھے، انہوں نے مجھے اللہم انی اعوذ بک من الخبوث والخبائث کی جو تسبیح ہے انہوں نے بتائی کہ باتھ روم میں بھی پڑھنی ہے. تو جیسے ہی میں رات ہوتی تھی میں ڈرتا تھا، میں نے سوچا کہ یار کیوں نہ یہ آزمایا جائے. تو جیسے ہی میں پڑھنا شروع ہوا، ایک دو دن مجھے تھوڑا سا خوف کم ہوا. اب اللہ کا شکر روٹین سے پڑھ رہا ہوں، اللہ کا کرم ہے کہ بالکل ڈر وغیرہ ختم ہو گیا. اور بتائیں. ایک وزیر آباد کے ایک بزرگ تھے، انہوں نے مجھے اس کے یعنی مسواک کے بارے میں بتایا کہ مسواک نہ پانچ ٹائم کیا کرو آپ، تو اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے کشف ہوتا ہے. تو الحمدللہ میں نے سٹارٹ تو کر دیا. ایک دن اثر کی نماز میں بیٹھا ہوا تھا، تو جینز کی پینٹ پہنی ہوئی تھی، اس پہ فیڈیڈ کلر اڑا ہوا تھا اس کا. تو میں بیٹھا تھا، ویسے بھی روشنی بہت زیادہ تھی، مسجد میں تھا. تو مجھے نا پینٹ میں لائنیں نظر آنی شروع، لائن بلو کلر کی لائن نظر آنی شروع ہو گئی. میں آنکھ بند کی، پھر دوبارہ دیکھا، پھر نظر آئی چار پانچ دفعہ اس طرح. پھر میں نے اگنور کر دیا. اور ٹھیک دوسرے دن شاپ پہ گیا ہوں تو بھائی کو مٹھائی کے دو ڈبے ہیں اور ایک پینٹ سیٹ آئی ہوئی تھی، وہ بھائی کے لیے آئی ہوئی تھی. تو جب بھائی نے پہنی تو اس کا ویسٹ چھوٹی تھی، یہ بڑی ویسٹ کی تھی. وہ پینٹ میں نے پہنی اور وہی لائن اسی میں تھی. اور سیم اسی طرح اس طرح کے واقعات جو ہوتے رہے ہیں، یعنی کہ مجھے پہلے ہی الحمدللہ پتہ چل جاتا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے. تو الحمدللہ مسواک کی برکت سے یہ فائدہ مجھے حاصل ہوا. کہنے لگے کہ مجھے ان بزرگوں نے کہا کہ مسواک کی برکت سے کشف ہو جائے گا. میں آپ کو یہ کہوں کہ مسواک ایک سنت ہے، حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مستقل سنت ہے. اور جو یہ بتا رہے صحیح بتا رہے ہیں، اس سے تو اور عجیب و غریب کمالات شروع ہوتے ہیں. مسواک سے کچھ بھی نہ ملے، لیکن آخری وقت میں خاتمہ بالخیر اور کلمہ نصیب ہونے کی جو وعدہ ہے نا، بس. اور مسواک سے واقعی کشف ہوتا ہے، یہ بات کی میں تصدیق کرتا ہوں. اس کا کچھ میرا اپنا بھی مشاہدہ ہے، لیکن وہ بس کیا بتاؤں آپ کو. اور بتائیں کوئی. السلام علیکم. میرا نام عامر ہے، میں حضرت کے پاس کوئی تقریباً 2003 سے آ رہا ہوں. تو کچھ دن پہلے ہم گھر میں 29 مئی کو کیم صاحب سے ملاقات ہوئی تھی. تو گھر میں میں اور میری والدہ ڈر جاتے تھے، ایسے لگتا تھا جیسے کوئی ہمیں اٹھاتا ہے ہلا کے. تو میں تو بہت زیادہ ڈرتا تھا، اور والدہ کو ایسے محسوس ہوتا تھا کوئی پاس کھڑا ہے، کوئی موٹی عورت کھڑی ہے یا کوئی آدمی کھڑا ہے. تو حضرت نے ہمیں روحانی غسل کا کہا تھا کہ روحانی غسل کیا کرے. الحمدللہ آج ایک مہینہ اور ایک دن ہو گئے، 40 دن کہا تھا. تو وہ کرنے سے الحمدللہ ابھی کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا. اور اس کے علاوہ میں روزانہ رات کو 6 سورتیں جو قرآن پاک کی آخری ہیں، وہ ہر نماز میں تقریباً کوشش کرتا ہوں پڑھنے کی، اور پڑھ کے پھونک مار دیتا ہوں پورے گھر پہ. الحمدللہ کوئی ایسا واقعہ نہیں. مسواک پہ ایک واقعہ آپ نے سناتا ہوں. زمانے طالب علمی میں
میں غالباً ساتویں جماعت پڑھتا تھا، ساتویں جماعت، تو ساتویں جماعت سے ہی اللہ کی توفیق سے مسواک کرتا تھا۔ تو ایسا ہوا کہ میرے پیپر تھے، تو میں نے یوں کیا، اب یہ دیکھیں مسواک میرے پاس ہے، میں نے نا مسواک کو جو منہ کی طرف ملنے والا رخ ہے نا سائڈ، وہ نیچے کر لیتا اپنی ہتھیلی میں، جیسے قلم پکڑتے ہیں نا، قلم پکڑتے ہیں، تو میں اللہ کے ساتھ ایسے باتیں کرتا، اور باتیں کرتے ہوئے میں تصور میں کہتا کہ میں اپنا پیپر مسواک سے حل کر رہا ہوں، ایسے اس گتے پہ نا، وہ امتحانی گتا ہوتا ہے نا جو ہم لے کے جاتے ہیں ایگزامینیشن ہال میں، اس پہ میں اپنا پیپر جو ہے اس مسواک سے حل کر رہا ہوں، اور مجھے وہ سوال جو ہے سارے آ رہے ہیں جو کہ سوالیہ پیپر میں، سوالیہ پیپر کہتے ہیں آپ، تو نام بھول گیا اس کا، کوشچن پیپر، سوالیہ پیپر، کوشچن پیپر، اس میں جو آ رہے ہیں وہ مجھے سارے آ رہے ہیں۔ اب میں مسواک سے یہ کرتا، اور رات کو تکیے کے ساتھ مسواک رکھ کے سو جاتا۔ بعض اوقات ایسا ہوا اس مسواک کی برکت سے مجھے وہ سارے سوال دکھا دیے گئے کہ صبح یہ آئیں گے، اور صبح اٹھ کے میں نے وہ ریوائز کر دیے، تھوڑا سا کتاب تو پڑھی ہوتی تھی نا، انہی کو ذرا توجہ سے دیکھ لیا۔ پھر بعض اوقات ہم چلے جاتے تھے امتحان سے پہلے، یعنی پہلی شفٹ میں بعض اوقات پیپر ہوتا تھا، بعض اوقات دوسری میں، تو پہلے گھنٹہ ڈیڑھ چلے جاتے تھے، انہی کو ریوائز کر لیتے تھے، اس سے میری پوزیشن آ جاتی تھی۔ یہ ایک مسواک کا میں نے اپنا چھوٹا سا مشاہدہ بتایا، اور بہت سے مشاہدات ہیں۔ تو مسواک سے واقعی اللہ کا نور حاصل ہوتا ہے، اللہ کا نور حاصل ہوتا ہے، اللہ دل کو نورانی بناتے ہیں۔ آپ جیب میں مسواک رکھا کریں، اس کو استعمال میں لایا کریں، اس کو استعمال کیا کریں، انوکھی برکات ہیں، عجیب برکات ہیں، انوکھی برکات ہیں، عجیب برکات ہیں۔ اور بتائیں، اور کوئی بتائیں جی؟ یہ چند روز قبل مجھے ایک دوست نے ایس ایم ایس میں ایک بخاری کی حدیث بھیجی کہ قیامت کے دن اللہ پاک تین افراد کے گھر جنت کے درمیان میں بنائے گا، ایسا پہلا آدمی وہ جس کا جو حق پر ہونے کے باوجود اپنا جھگڑا چھوڑ دے، دوسرا آدمی وہ جو کبھی جھوٹ نہ بولے، مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے، اور تیسرا وہ جس کے اخلاق اچھے ہوں۔ تو میں نے اپنے ایک دوست بیٹھا ہوا تھا، اس کو میں نے یہ حدیث سنا دی، میں نے کہا دیکھو کتنا اچھا میسج آیا ہے، اس کو سنا دیا۔ دو چار روز بعد وہ اپنی دکان پر بیٹھا ہوا تھا، کوئی آدمی گاہک وغیرہ آیا، اس سے اس کا جھگڑا ہوا، یہ آدمی حق پر تھا، وہ مجھے سنانے لگا کہ مجھے آپ کی بات یاد آ گئی، وہ حدیث یاد آ گئی، میں حق پر تھا، اس کے باوجود میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے، میں نے کہا بھائی آپ چلے جاؤ۔ وہ اگلے دن آیا اور کہنے لگا کہ میں رات بھر سو نہیں سکا، ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا، اللہ پاک نے ایسا اس کا دل پلٹا، اور جو کام اس نے کیا تھا اس کے 200 روپے انعام کے طور پر لایا، کہنے لگا یہ تو آپ کا انعام ہے، اور جو معاوضہ ہوگا کام کا وہ بھی میں دوں گا۔ اور اس کے ساتھ کہنے لگا کہ میں ایک سرکاری ہسپتال میں بڑی اچھی پوسٹ پر ہوں، آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو مجھے بتائیے۔ اس کی اہلیہ بڑی بیمار تھی، بڑے عرصے سے وہ لے جا نہیں پا رہا تھا، اس کا وہ مسئلہ بھی حل ہو گیا، اور اس کے پیر پکڑ کے اس نے معافی مانگی، ہاتھ جوڑ کے معافی مانگی، صرف اس بات پر کہ اس نے حدیث پر عمل کیا، اور حق پر ہونے کے باوجود وہ جھگڑا چھوڑ دیا اس نے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جب بیٹھے ہوتے تھے نا تو پھر کہتے تھے صدقت یا رسول اللہ، یہ ہے میرے رسول نے سچ فرمایا، میرے حبیب نے سچ فرمایا۔ معلوم ہوا کہ میرے تیرے کرنے میں کمی ہے، اللہ کے دینے میں کمی نہیں ہے۔ اور بتائیں جی، اور بتائیں، دو آدمی اور بتائیں، پھر بس وقت زیادہ ہو گیا۔ السلام علیکم جی۔ حضرت مینو خواب آندھی ہے، خواب آندھی ہے تین چار دفعہ آئی ہے۔ پہلے ایک دن خواب آئی ہے کہ سبز زمین ہے، سبز درخت زمین ہے، تو میں لگا پھر رہا بچ، کوئی آدمی ہے تو مینو مارن لگتا ہے، تو اتوں چھوٹے چھوٹے پرندے آئے نے،
اس بندے نو تباہ برباد کر کے نہیں. دوسرے دن میں خواب آ رہی ہے کہ کچھ جنگل تار ہیں، تارا لگیاں نے تے تارا دے وچوں میں گزر رہا، تارا کٹ کٹ کے میرے مگر دشمن لگے نے. چوتھے دن بعد وہ خواب آئی ہے مینوں کہ ایک میں محل بنایا ہے، وہ زمین چ تس گیا ہے، پورا زمین چ تس گیا ہے. اس طرح ہی 2004 دے وچ ایک بار مینوں خواب آئی سی کہ روڈ کراس کر رہے ہیں تے ایک سپ ہے. میں یہ مسئلہ تیرے کو پوچھنا چاہنا بھی کہہ جا کہ میرے واسطے کی ہے. آپ کی خدمت میں درخواست کیا ہے کہ محفل کو دیکھیں کہ اس وقت کیا ہو رہا. اس وقت تو یہ بتایا جا رہا کہ آپ نے جو اعمال کے نفع پائے وہ بتائیں بھائی، یہ درخواست ہے اس وقت تو آپ کی خدمت میں. حضرت نماز میں دھیان نہیں جمتا تھا تو آخری جو 6 سورتیں ہیں یہ پڑھنی شروع کی تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ خشوع و خضوع پیدا کر دیا. ظاہر آخری 6 سورتیں نے شیطانی وساوس کو ختم کیا، جب شیطانی وساوس ختم ہوئے تو نماز میں دھیان حاصل ہو گیا. یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ نماز کے دھیان کے لیے آخری 6 سورتیں انہوں نے پڑھی. دیکھیں دنیا کے مسائل کے لیے تو سارے پڑھیں، لیکن اللہ کو پانے کے لیے الہی کچھ تجھ سے کیا مانگتا ہے، الہی میں تجھ سے تجھے مانگتا ہوں. اللہ کو پانے کے لیے اللہ مانگیں، اللہ سے اللہ مانگیں، اللہ سے اللہ سے اللہ مانگیں کہ اللہ تو مل جا، ساری دنیا مل جائے، تو نہ ملا مجھے، کچھ نہ ملا، مجھ سے بڑا فقیر یتیم مسکین کوئی نہیں ہے. اللہ کریم ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے. ہر دفعہ اپنے مشاہدات تجربات لوگوں سے سنے ہوئے، سچے مشاہدات و تجربات لوگوں سے سنے ہوئے یا خود پہ بیتے ہوئے ضرور آ کے بتایا کریں. ٹھیک ہے نا؟ سبحان اللہ بحمدہ.